अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। नॉवल नमकीन पानियों का सफ़र बाय मुनम मलिक की ये 9वीं किस्त है। सरमा की गुलाबी धूप में सिमी चूल्हे में बैठी यखनी तैयार कर रही थी। आग की हरारत से उसकी रंगत सुर्ख होकर दमक रही थी। यखनी उतार कर उसने लकड़ियों को खींचकर उस पर पानी डाला तो वो कसीला सा धुआं फिजा में लहराने लगा। ताई जी बच्चियों के साथ कहीं मिलने गई हुई थी। सिमी ने साफ बर्तन में यखनी उंडेल कर उठाया और खुद मोइन के कमरे की जानिब बढ़ने लगी। अम्मा ने उसके जख्मों को देखकर उसकी खुराक का खासा ख्याल रखने की तायीद की थी। सिमी दुपट्टा दुरुस्त करती अंदर दाखिल हो गई तो मोइन ने किसी सोचों में खोए जहन को समेट कर तवज्जो उसकी जानिब मबजूल की। वो सीधी चलती हुई उसके पास आ रुकी थी। ये यखनी पी लो, देसी चूजे की बनाई है। बहुत मेहरबानी आपकी। मुझे लगा था मैं तो किसी को भूल ही गया हूँ। वो धीरे से जता गया। सिमी चौंकी। किसको? है कोई जिनके ध्यान में अभी तक बेखबरी है? सुबह शाम तो हर कोई तुम्हारा वर्द कर रहा है, जैसे इससे पहले किसी का एक्सीडेंट हुआ ही नहीं। सिमी उमड़ आने वाली मुस्कुराहट दबा गई। क्या मतलब, अब तो मेरे से भी मसला हो रहा है? एक शिकन बन गई माथे पे। मुझे क्यों मसला होगा? शिकवा तो तुम कर रहे हो। मैंने तो तुम्हारे कमरे की रौनकें देखकर सच्चाई बताई है। तुम्हारा भी कुछ फर्ज बनता है। किसी बीमार शख्स की मिजाज पुरसी तो सवाब का काम है। अच्छा, आप बीमार हैं? सिमी ने भवें उठाकर मसनूई हैरानी से जुमला खासा लंबा खींचा था। मुइन ने घूरा। जो भी हूँ। फिर तो आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये जो बाहर से बर्तन ढके हुए आते हैं और फिर खाली सफा चट वापस हो जाते हैं, उस खिदमत पे मुझे ही मामूर किया गया है। सिमी के लहजे में कोई फखर सा झलक रहा था। मुइन को जो सच्चा सा मजाक लगा। मैं पहले ही कहता था कि मेरे लुक्मों पे हमेशा तुम्हारी नजर रही है। तुम तो अभी कहने से नहीं चूकती, बाद में तो। वो कुछ तेज सा कहता कहता अचानक चुप हो गया। सिमी को इसके खामोश होने पे हंसी आ गई। कोई बात नहीं, आप कहते हैं तो सच ही कहते होंगे। वैसे भी आपकी वालदा हजूर के नजदीक तो न जाने कितनी नजरें हैं आप पर, जो वक्त बेवक्त तीर की तरह लग जाती हैं। अब आराम से यखनी पी लो इससे पहले के। संजीदा बात को मजाक के पैराए में लपेट कर वो आखिर में धीरे से हंसी थी। मुइन को इस बात की चुभन पूरी तरह महसूस हुई। अच्छा, यानी तुम इनकार कर रही हो अपनी बात से? अभी अभी मेरे सामने तुमने इकरार किया है कि मैं बहुत खाता हूँ। उसकी फिक्र न करें, वरना मरीज हो तो भूख तो लगती है ना। आप तो दिल पर ही ले गए। वो कहाँ बाज आने वाली थी, बड़ी मासूमियत से अपनी बात को पलट दिया। रुको। उसे पलटता देखकर मोइन ने संजीदगी से टोका। हम्म? सिमी के चेहरे पे अपनी कही बात का शायबा तक नहीं था। अगर खिदमत करने का एहसान जता ही दिया तो मुझे सीधा बैठा दो। बाजू बहुत दर्द कर रहा है और कमर भी। तकिया ठीक करके टेक लगाने में मदद करो। वो संजीदगी से हुक्म दे रहा था। सिमी ने कुछ जब्त से उसे देखा, लेकिन बजाय कुछ कहने से सब्र का घूंट भरती आगे आई। मुइन को हल्का सा सहारा देकर तकिया दुरुस्त किया, फिर यखनी का बाउल करीब रखकर चम्मच हाथ में दिया। रुक जाओ, पहले पानी लेकर आओ। वो हन्नू संजीदगी से बोला। सिमी ने पानी हाजिर कर दिया तो अगला हुक्म सादिर हुआ। हाथ कौन धुलाएगा? कैसे ही शुरू कर लूं? सिमी जाते जाते फिर पलटी। तुमने हाथ डालकर खाने? कहने की शदीद ख्वाहिश हुई, मगर वो दिल ही दिल में जवाब देकर एक हाथ धुलवाकर पीछे फट गई। हम्म, ठीक है। वो कुछ कुछ रजामंद नजर आया तो सिमी ने लब कुशाई की। वैसे एक बात कहूँ? कहो। तुम इतने भी कोई बिस्तर पे नहीं पड़े जितना बच्चों की तरह एक एक काम करवा रहे हो। ये लाड ना अपनी माँ से उठवा कर दिखाओ। वो भी कहे बगैर रह नहीं सकती थी। मोइन जेरे लब मुस्कुराया। सिमी को तंग करने के तरीके। क्यों? ये खिदमत करने के दावे तो तुम्हारी तरफ से नशर नहीं हो रहे? इतने में ही तुम्हारी बर्दाश्त जवाब दे जाती है। मोइन ने उसे कुछ लाजवाब सा कर दिया। कंधे झटक कर सिमी ने गहरी सांस खारिज की। मेरा मतलब है कि कुछ ज्यादा ही सीरियस ले रहे हो। खैर, कुछ और खाना हो तो मैं बाहर ही हूँ। वो अब यहाँ से जाने के बहाने तलाश कर रही थी। मैंने कुछ कहना था। जी? वो आहिस्तगी से बोली, जैसे जानती हो कि मोइन ने कुछ कहना है। मैं जानता हूँ कि तुम्हारा दिल दुखा है। अम्मा की बातें तुम्हारे लिए मुनासिब नहीं थी। शुक्र है किसी को तो एहसास हुआ। वो दूसरी सिमत देखने लगी। पहले कब नहीं था तुम्हारा एहसास? मोइन चिढ़ गया। तुम बखूबी वाकिफ हो उनकी आदत से, फिर भी दिल में बात रख लेती हो। इस तरह से रिश्तों में दरारें पड़ती हैं। तुम अच्छी तरह समझती हो अपने और उनके माबैन रिश्ते को। रिश्ते में दरारें तब पड़ती हैं जब मैं भी आगे से उन्हें जवाब देने लग जाती, जो कि मेरा कसूर है ही नहीं। वो मुझ पर क्यों थोपा जा रहा है? अपने बारे में मनहूस का लफ्ज़ एजाज़ में वसूल कर लेने वालों को कैसा लगता है उसका तुम्हें अंदाज़ा नहीं हो सकता। और मैंने क्या कहा है? तुम्हारे सामने अगर मैं कुछ हंसते-हंसते कह देती हूँ तो तुम्हें वो भी बुरा लग जाता है और मुझे अपने रिश्ते का स्याक़ु सबाक़ असरनू सुनना पड़ता है। हम दोनों ज़र्फ़ के किस मकाम पे खड़े हैं मोइन? वो हाथ सीने पर लपेट कर जवाब तलब नज़रों से मोइन की आंखों में देखने लगी। उसका अंदाज चीखता हुआ था, ना ही लहजा झिंझलाया हुआ। वो सिर्फ गहरे ठहराव से पूछ रही थी। मोइन की निगाहों का इर्तिकाज़ टूटने में वक्त लगा। तुम्हारे पास हर बात का अपना फ़लसफ़ा हो सकता है सिमी, मगर मैं हर मामले को सादगी से देखने का कायल हूँ। ज़र्फ़ बहुत बड़ा लफ्ज़ है। क्या अपनों की किसी बात को नज़रअंदाज करने के लिए बुलंद ज़र्फ़ चाहिए? औलाद का फ़र्ज़ होता है वालिदैन की हर बात मानने पर ना चुप रहने का। तुम उन्हें माँ समझ लिया करो। मैं चाहता हूँ तुम्हें अज़ियत ना मिले। मुईन, सिमी बेसाख्ता बोली, तुम दो टोक अंदाज़े लगाने के कायल हो।
میں تمہیں یہ یقین نہیں دلا سکتی کہ میں ان کی عزت کرتی ہوں یا نہیں، مگر میں ایک بات کرنا چاہتی ہوں۔ آپ اس موضوع کو سائڈ پہ رکھ دو۔ تم نے آگے کی زندگی کی بات کی ہے۔ کیا کبھی تم نے سوچا کہ میری چھوٹی سی چھوٹی بات تمہیں ناپسند آتی ہے؟ اگرچہ وہ صحیح بھی ہو، لیکن تم سننا گوارا نہیں کرتے۔ وہ اس لیے کہ دو لوگوں کی زندگی میں توازن تب رہتا ہے جب آپ دوسروں کو سننے والے بنیں، اسے سمجھ لیں۔ اگر آپ اس کا دفاع نہیں بھی کر سکتے تو بعد میں اسے برا بھلا سنانے کی بجائے برداشت کر لیں کہ کسی طرح اس کے غبار کو بھی باہر کا راستہ ملے۔ بے شک کہ یہ ساری باتیں قبل از وقت ہیں، مگر وہ بولتے بولتے لمحے بھر کو رکی۔ معین سوالیہ نگاہوں سے اسے جانچ رہا تھا، کچھ سوچ رہا تھا۔ تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ اس کی آنکھوں کی پتلیاں سکڑیں۔ کیا تم مجھے یہ سوچنے پہ مجبور نہیں کر رہے کہ ہم دونوں کی آنے والی زندگی کیسی ہو گئی؟ کسی کی جھڑکیں اور تمہارے ماتھے پہ اضافہ کرتے بل، ایک گھٹن زدہ ماحول۔ میرے پاس کاش تمہاری جیسی آنکھ ہوتی کہ میں زندگی کو سادگی سے دیکھتی، لیکن مجھے اپنی آنکھ سے زندگی بہت پیچیدہ نظر آتی ہے، بہت گنجلک، نہ جانے کیوں۔ ماحول بوجھل سا ہو رہا تھا۔ معین کے لیے بولنے کو کچھ باقی نہیں رہا تھا۔ اس کا مقصد ہمیشہ بات ختم کرنے کا ہوتا تھا، مگر شاید اس کے پاس بات کرنے کا ڈھنگ نہیں تھا، بحث سمیٹنے کا سلیقہ۔ سمی ہمیشہ جیت لیتی تھی، یا پھر وہ انسانی جذبات نہیں سمجھنا چاہتا تھا۔ وہ صرف بٹن دبا کر سب ڈیلیٹ کر کے مطمئن ہونا چاہتا تھا، سلیٹ پہ ہاتھ پھیر کے ہر نقش مٹا دینے کی جستجو، حالانکہ دل کبھی سلیٹ تو نہیں ہو سکتا۔ سمی، اس کی بے بسی محسوس کر کے اس نے پھر سے اسے جانے سے روکنا چاہا تھا۔ وہ خود کو نہیں بدل سکتا تھا، مگر سمی کا غبار تو نکالنے کی کوشش کر سکتا تھا نا؟ شاید۔ میں جانتا ہوں، وہ ہم دونوں کے لیے ایک اہم دن تھا۔ معین اس کی پشت پہ بکھرے ریشمی سے بالوں میں الجھتا کہہ رہا تھا۔ سمی نے زور سے آنکھیں میچ لیں، دو آنسو ٹوٹ کر انمول ہو گئے تھے۔ ہم دونوں کا زندگی برتنے کا طریقہ کار الگ الگ ہے، ہم دونوں مختلف انسان ہیں، مگر مجھے پتہ ہے تم بہت اچھی انسان ہو۔ ہم دونوں بچپن سے جانتے ہیں کہ ہم دونوں کا نصیب ایک ساتھ لکھا ہے۔ شاید اسی لیے مجھے تم سے ایسی باتیں کرنے کی بجائے روب جھاڑنے کی عادت ہے، اور تم نے بھی کبھی روب میں آنے سے انکار نہیں کیا نا؟ مجھے اس کا اختیار ہی کب ملتا ہے؟ عجیب سی مسکراہٹ یہ سوچ کے اس کے لبوں پہ ڈل گئی تھی۔ یہ میری غلطی تھی، ہم دونوں کا وہ دن خراب ہو گیا، شاید اس میں بھی کوئی اچھائی ہی ہوگی۔ سچ بتاؤں تو میں نے کبھی اس دن کو لے کر خواب نہیں دیکھے، لیکن تم نے تو وہ خواب سجائے ہوں گے، لڑکیوں کے تو ارمان ہوتے ہیں نا، میں نے سنا ہے۔ وہ آخر میں وضاحتی لہجے میں بولا۔ سمی کو بے اختیار ہنسی سی آ گئی، دو آنسو اور ٹوٹ کے گرے، غبار دھو گئے۔ اس کے باوجود تم مجھے قبول ہو، تم مجھے بری نہیں لگی کبھی، نہ تمہاری حرکتیں نہ باتیں، لیکن یہ شاید میرے اندر کا مرد ہے جو حاوی رہنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں میں بھی تو تمہیں پسند ہوں گا نا؟ معین کو ہچکچا گیا اور ہلکا سا گھبرا گیا۔ پہلی مرتبہ، شاید کمزور لمحے کے ہاتھوں اس کا دل پگھل رہا تھا، وہ ایسی کیفیت کا شکار ہو رہا تھا۔ سمی اس طرف رخ موڑے کھڑی تھی۔ 2 منٹ کے لیے بیٹھ جاؤ۔ اس بار حکم نہیں تھا، نرم سی گزارش تھی۔ سمی نے ہاتھ اٹھا کر آنکھیں صاف کیں اور گلا صاف کیا۔ اسے شمائلہ سے کہی اپنی باتیں یاد آ رہی تھیں۔ نہیں، میں جاتی ہوں، نہ جانے پھر کون سا الزام آ جائے۔ وہ سرحد سے اس کی نگاہوں سے غائب ہو گئی۔ معین ساکت سا بیٹھا رہ گیا۔ اس کی ایسی باتوں پر بھی سمی کا یہ جواب کیوں تھا؟ وہ کتنا سہتی رہی ہوگی، اس کی محبت کا جواب نہ لوٹا سکی۔ سامنے دھرے یخنی کے پیالے میں یخنی ہلکی ہلکی ہل رہی تھی، معین کے ہاتھوں میں لرزش تھی۔ رات کے تمام سناٹے حاکم کی ذات نے سمیٹ لیے تھے، وہی گھر تھا اور وہی ویرانی کا عالم، لیکن آج کچھ ایسا ہو گیا تھا جس نے شاخ سے یقین کا ہر پتا نوچ کر اسے اریاں کر دیا تھا۔ خالی ٹہنی باقی رہ گئی تھی، اس پر بھی باقی کچھ نہیں رہا تھا۔ حمیدہ بری طرح رو رہی تھی، آدھی رات کا سماں تھا، صدام نے ان کے دونوں ہاتھ تھام رکھے تھے اور بار بار چوم رہا تھا، لیکن حاکم چپ تھا، بالکل خاموش، تاثر سے آری چہرہ۔ تاجور کو دیکھ دیکھ کر حیرانی ہو رہی تھی، حاکم کچھ نہیں بول رہا تھا، کچھ نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ خود فراموشی کا ایسا عالم تھا جس نے حاکم سے اپنا آپ بھلا دیا تھا۔ تاجور اپنی جگہ سے اٹھی تو اسے حرکت میں آتا دیکھ کر حاکم نے نگاہیں اٹھائیں، صرف ایک نظر تاجور پہ ڈالی، خالی خالی اور بے معنی سی، پھر چکا لی۔ تاجور الجھتی ہوئی باہر نکل آئی تھی۔ حاکم کی حالت اتنی غیر ہو رہی ہے، اماں کی طبیعت پر دل میں دکھ چھپا رہے ہیں۔ وہ افسوس سے سوچتی ہوئی برآمدے میں ٹھہر گئی، اسے لگا صحن میں پڑی چارپائی پہ کوئی موجود ہے، سیاہ سا ہیولا، اتنا باریک جیسے کوئی عورت۔ تاجور بڑبڑائی۔ اس وقت چپ چاپ کسی کا اس کے گھر میں موجود ہونا چنبے سے کم نہیں تھا۔ اس نے کچھ سوچتے ہوئے قدم بڑھائے اور عین اسے اولے کے سر پہ پہنچ گئی جو کسی سوچ میں کھویا ہوا تھا۔ کون ہو تم؟ تاجور کے سوالی انداز پہ اس نے سر اٹھایا اور تاجور کو دیکھا۔ میں نے تمہیں پہلے نہیں دیکھا، تم کون ہو اور اس وقت یہاں کیوں بیٹھی ہو؟ اسے خاموشی سے دیکھتا پا کر تاجور نے دوبارہ سوال کیا تھا۔ اس مرتبہ بھی وہ اندھیرے میں تاجور کو گھورتی رہی، پھر جیسے کسی فیصلے پہ پہنچ کر اپنے اعصاب ڈھیلے چھوڑے۔ تم یقیناً حاکم کی بیوی ہو۔ اس کے لہجے میں یقین بھی تھا اور سوال بھی۔ تاجور نے بے ساختہ سر ہلا کر جواب دیا۔ جی، یعنی صدام کی بھابھی، اس نے ایک ہی بات گھما کر کی۔ تاجور کی الجھن دو چند ہو گئی تھی، بڑے اطمینان سے وہ اس کے رشتے گنوا رہی تھی جسے تاجور پہلی مرتبہ دیکھ رہی تھی۔ تم مجھے نہیں جانتی، ہاتھ پیچھے کو ٹکا کر پرسکون انداز میں بولی تھی۔ میں صبا خان ہوں۔
उस पे नज़रें टिकाए-टिकाए वो धीरे से बोली, ताजवर के चेहरे पे नाफ़हम से तासुरात फैल रहे। तुमसे मेरा तारुफ़ है, तुम्हारी जेठानी। एक तोक़ुफ़ के बाद पुरलुत्फ़ लहज़े में उसने अपना दर्जा बयान कर दिया था। ताजवर फ़ौरी तौर पे समझ न सकी। जेठानी? उसके लबों से बेयकीनी से लफ्ज़ सरसराया। सबा के तारुफ़ ने उसके 14 तबक रोशन कर दिए थे। उसने तेज़ी से सर घुमाकर उस कमरे की जानिब देखा जिसमें खामोश बैठे हाकिम के गिर्द सन्नाटे शोर कर रहे थे। तुम नाराज़ हो मुझसे हाकिम? सद्दाम ने हाकिम को उठते देखकर खुद से पहल कर ली थी। ताजवर को अंदर के बढ़ते कदम थम गए। ये रात तमाम नफूस ने आंखों में काटी थी। नींद किस पे मेहरबान न हुई। हमीदा की तबीयत रात के आखिरी पहल संभल गई जब सबने मौत की आहटें करीब से सुन ली थीं, लेकिन जिंदगी की डोर मजबूत हो गई। उजाला हल्का हल्का फैल चुका था जब मुस्तरब सी ताजवर ने ये आवाज़ सुनी। मैं तुमसे किस वजह से नाराज़ हो सकता हूँ? हाकिम ने बेतासुर लहजे में जवाब दिया, जैसे अपने सारे हक उसने गुज़िश्ता शब उठा लिए हों। तुम गलतफ़हमी का शिकार हो गए हो। मैं जानता हूँ तुम्हारा हक है कि मेरे हक की बात नहीं है। ये तुम्हारी ज़िंदगी है। मैंने कुछ ज़्यादा ही दखल-अंदाज़ी कर दी थी। उसका मेरे पास अफ़सोस का वक़्त भी नहीं बचा। हाकिम का लहज़ा टूटा-सा लग रहा था, कुछ बचता हुआ, तोड़-फोड़ का शिकार। ताजवर साँस रोके समझने की कोशिश कर रही थी। तुम मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। सद्दाम हल्का-सा मुस्कुरा दिया। हाकिम के चेहरे पे तनाव सदर आया था। मैंने तुमसे कहा ना, मुझे इस सिलसिले में बात नहीं करनी है। ये तो फिर नाराज़ी वाली बात हुई ना, तुम मेरे भाई हो, तुम्हें सब मालूम होना चाहिए। सदाम ने नर्म लहजे में अहमियत जताई, वो उसके दिल में उतरने का फ़न जानता था। उसके लिए देर नहीं हो गई? ना चाहते हुए भी लहजा तल्ख़ हुआ, ताजवर ने भी महसूस किया था। नहीं, कुछ देर नहीं हुई। मैं बहुत पहले तुम्हें सब बताना चाहता था, मगर मुझे वक़्त नहीं मिल सका। शायद अब सही वक़्त है। सदाम ने हाथ मसलते हुए खुद को कहने पे आमादा किया। हाकिम ने रुख मोड़कर सदाम की तरफ देखा था। अब सही वक़्त है? अब जब कुछ रहा ही नहीं, तब कुछ नहीं बताया जब एक दुनिया ये ज़िक्र कर रही थी। अगर तुम्हें कोई पसंद थी तो चुप रहने का कोई जवाज़ नहीं था। तब भी नहीं जब मौलवी चचा से मैं कतई ताल्लुक़ कर रहा था। मौलवी चचा को मेरी वजह से। हाकिम की आवाज़ दुःख की एहसास मद्धम पड़ गई थी। वो बड़े भाई का लिहाज़ कर रहा था। आवाज़ दबी-दबी थी मगर आँखों के किनारे इंतहाई सुर्ख़ थे। बाहर खड़ी ताजवर के हल्क में फंदा सा बन गया। एक तंदो तेज़ लहर उसके जिस्म के आर-पार उतर गई थी। मौलवी चचा? तुम फिर गलत समझ रहे हो यार। अगर सबा को रात तुमने मेरे साथ देख लिया है तो उसे पुरानी बात से मत मिलाओ। वो सारी बातें आज भी बेबुनियाद हैं। सदाम ने सुकून से उसकी बात रद्द करते हुए कंधे पे हाथ रखा। वो सारी रात उस मामले पर हर पहलू से सोच चुका था। उसे इल्म था बात को किस रुख पे गिरा लगानी है। पुरानी बात? ताजवर ने उस लफ्ज़ की तलख़ी को अपने अंदर उतारा। वो जिस बात को पुरानी कह रहा था, कोई ताजवर से पूछता कि उसका दिल आज भी लहू के कतरे बरसाता था। अब्बा की याद में किस कर्ब से गुज़रती थी। कोई महसूस करने वाला नहीं था, मगर वो भूल तो नहीं गई थी। उसका जिस्म धीरे-धीरे लरज़ना शुरू हो गया। लब सख्ती से भींचे थे। काश वो सामने जाकर उस इंसान के गिरबान पकड़ सकती, जो अब बेढटाई से झूठ बोल रहा था। मगर ताजवर को अब हर इंसान का रुख आईने में साफ-साफ दिखता था। वो कभी मर कर भी इस बात पे यकीन नहीं कर सकती थी। हाँ, बेबुनियाद। जानते हो सबा मुझे कहाँ मिली? वो मज़बूती से बोला। हाकिम ने कोई सवाल नहीं किया था। कुछ था ही नहीं उसके पास कहने को। जिस रोज़ बख्तावर ने इंतकाल किया, सबा मुझे वहीं अस्पताल में मिली थी। उसने ज़रा-सा तवक़्क़ुफ़ के बाद बोलना शुरू किया। देखभाल का इरादा किया था और थोड़े अरसे में ही मुझे एहसास हुआ कि वो कितनी मज़लूम और दुखी है। मेरे घर वीरान हुआ था हाकिम। मेरा दिल नहीं चाहता था कि मैं घर आऊँ। वक़्त ही कितना बीता था मेरी शादी को और मैं किस तरह सामना करता उस नन्ही-सी जान का। शायद यही वक़्त होता है जब हमें जज़्बाती सहारे की ज़रूरत होती है। सदाम ताज्जुब से बोल रहा था, जैसे उसका दिल ये बयान करते हुए दुख रहा हो। हाकिम ने निगाहें उठाकर सदाम को देखा। सदाम ने भाँप लिया कि उसकी आँखों में सख्ती टूट गई है या नर्म पड़ रही हैं। मुझे भी सहारे की ज़रूरत थी और उसे भी। उसकी सेहतयाबी के बाद मैं उसे अपने घर ले आया। उसका कोई ठिकाना नहीं बचा था, दूसरों के रहम-ओ-करम पे थी। उस मुश्किल वक़्त में हम दोनों ने एक-दूसरे का साथ दिया हाकिम। हम दोनों का दिल टूटा हुआ था। वो गहरी सांस लेकर खामोश हो गया। सुबह का सकूत पूरे माहौल पे हावी था। हाकिम भी चुप था और ताजवर। उस पर हाकिम की चुप आहिस्तगी से हमलावर होने लगी। सुबह का सकूत उसके असाब पे शिकंजे मजबूत करने लगा। हाकिम कायल हो रहा था, इतनी आसानी से। और रही बात तुम्हें ना बताने की, तो मैं क्या वज़ाहत पेश करता? मैंने कोई जुर्म नहीं किया हाकिम। ज़िंदगी में आगे बढ़ने का हक सबको होता है। अगर मैं ये ना करता तो शायद बहुत मायूसी में चला जाता, लेकिन फिर भी तुम जो चाहो मैं उस पे अमल करूँगा। अगर तुम्हें मेरे उस अमल से दुःख पहुँचा है तो मैं चला जाऊँगा थोड़ी देर में यहाँ से और सबा को भी ले जाऊँगा। लेकिन मैं अब उसे छोड़ तो नहीं सकता ना, वो मेरे मुश्किल वक़्त की साथी है। वो अपनी बात मुकम्मल करके चुप हुआ तो हाकिम ने बड़ी देर बाद लब खोले। लेकिन इस सब से वो बात सच हो गई है जो तुम्हारे नाम से मशहूर हुई। ताजर मुझे किस निगाह से देखेगी? जिस बात को लेकर मैंने उसके बाप से बदलिहाज़ी की, वो मुझे ही अपनी आँखों से देखनी पड़ी। हाकिम का लहज़ा कमज़ोर था, ना जाने उसने यकीन किया था या नहीं, उसे क्या सही लगा था, क्या गलत, मगर उसकी आवाज़ से अंदाज़ा लगाना मुश्किल था। ताजवर एक मिट्टी का बुत थी। कौन-सी बात? सदाम बुरी तरह से झिंझला गया। पहली बार उसके चेहरे पे बरहमी थी।
تمہیں سمجھ کیوں نہیں آ رہا کہ تم 2 الگ-الگ باتوں کو ایک ساتھ جوڑ رہے ہو؟ میں نے صبا سے نکاح کیا ہے، وہ شریف ذاتی ہے، کوئی ایسی-ویسی عورت نہیں۔ میں نے اسے بیوی بنا کر اپنے گھر میں پناہ دی ہے، کسی پچھلے حوالے کو لے کر مجھ پہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا۔ اس نے کچھ خفگی کچھ غصے سے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی تھی۔ حاکم نے نظریں نیچے کی، فوری طور پہ کچھ نہیں بول سکا۔ تاجور زخمی نظروں سے دیواروں کو گھور رہی تھی، ایک رنج و غم کی سرخی اس کے چہرے پر بھی پھیلی تھی۔ وہ مزید اپنے قدموں پہ نہیں ٹھہر سکتی تھی۔ ٹھیک ہے، حاکم نے سابقہ انداز اختیار کیے رکھا، یہ آپ کا گھر ہے، آپ کی بیوی آپ کی عزت ہے، اور عزت گھر میں رکھی جاتی ہے۔ آپ چاہیں تو یہاں رہیں، میں کچھ نہیں بولوں گا۔ حاکم نے یہ بات کی۔ ہم چلے جائیں گے، صدام نے یہ فیصلہ کیا۔ ابھی کے لیے اتنا بہت تھا۔ وہ مزید حاکم کو روک کے اپنی بات کا اثر زائل نہیں کرنا چاہتا تھا، جبکہ تاجور کی حالت سب سے مختلف تھی۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے دیوار کا سہارا لیتی ہوئی واپس مڑی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونا چاہتی تھی، مگر ساری چیخیں اندر منجمد ہو گئی تھیں۔ آخر میں وہی ہوا تھا ہمیشہ کی طرح، جس کی وجہ سے شہر برباد ہوا، اسے کیا فرق پڑا؟ اس کا دل اجڑ گیا اور زندگی اجیرن ہو گئی۔ اور دوسری طرف حاکم نے اتنی آسانی سے بات ختم کر دی۔ اس کے اندر آگ دہک گئی۔ آنکھوں کا پانی آج دل پہ تیل کا کام کر رہا تھا۔ حاکم چند لمحوں بعد باہر نکلا تو تاجور کو دیوار کا سہارا لیے دیکھ کے ٹھٹک گیا۔ وہ بھی اسی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اندھیرا اتنا تو نہیں تھا کہ اس کی کیفیت عیاں نہ ہو سکے، اور جذبات تو بنا دیکھے بھی محسوس ہو جاتے ہیں۔ حاکم نے بے اختیار اسے نظریں چرائی تھیں۔ کیوں؟ تاجور اسی پل تیزی سے مڑی اور اپنے کمرے کی جانب بڑھی۔ حاکم بھی کمزور قدموں پر چل کر اس کے پیچھے آیا تھا۔ اس کا اس وقت کسی سے بات کرنے کا دل نہیں چاہ رہا تھا، پھر اسے ابھی وہاں نہیں آنا چاہیے تھا جہاں تاجور گئی تھی۔ بہت مبارک ہو آپ کو۔ حاکم کو بیٹھتا دیکھ کر تاجور نے نہایت فراخ دلی سے مبارکباد پیش کی۔ اس کے لہجے میں اتنا شور تھا کہ حاکم کو سر اٹھانا پڑا۔ آپ کا بھائی دنیا کا عظیم کام کر کے آیا ہے، آپ کو تو پوری دنیا کے سامنے یہ فخر کرنا چاہیے۔ حیرت ہے آپ چپ چاپ آ کر بیٹھ گئے ہیں۔ وہ حیرانی اور بے یقینی کے ملے جلے تاثرات دیتی مخلصانہ مشورہ دے رہی تھی، مگر اس کے چہرے پہ تحریر اذیت اتنی چیخ رہی تھی کہ حاکم خالی خالی سا اسے دیکھے گیا۔ سنو تاجور۔ نہیں حاکم۔ 2 قدم پیچھے ہو کے اس نے انگلی کھڑی کی۔ آج نہیں، آج آپ مجھے کچھ نہیں سنائیں گے۔ آج آپ کچھ بھی سنانے کے قابل نہیں ہیں۔ میں نے دیکھ لیا آپ کو۔ پتہ ہے میں سمجھتی تھی کہ آپ وہ انسان ہیں جو اپنے یقین سے 1 انچ ہٹنا بھی نہیں جانتے، اس لیے آپ کے لیے یہ بہت مشکل ہے کہ آپ اپنے بھائی کے بارے میں اتنی گھٹیا بات تسلیم کریں۔ لیکن میں غلط تھی حاکم، آپ کے اندر تو ایسا کچھ ہے ہی نہیں۔ آپ کے اندر صرف ضد ہے، صرف ضد اور خود ساختہ انا کے پتریلے بت جو آپ کو جھکنے نہیں دیتے۔ آپ کے نزدیک صرف اپنی اہمیت ہے، بس۔ وہ ایسے بولنا چاہتی تھی جیسے چیخ رہی ہو، مگر اس کی آواز کہیں اندر گھٹ کر رہ گئی تھی۔ آنسو گالوں پہ لڑک رہے تھے، مگر یہ غم کے آنسو نہیں تھے۔ اسے پرواہ نہیں ہو رہی تھی کہ اس کی آواز کہاں تک جا رہی ہے اور کہاں سر انداز ہو رہی ہے۔ تاجور، آج معاملہ مختلف ہے۔ حاکم کی آواز کی طرح اس کا دفاع بھی کمزور تھا۔ تاجور گیلی لکڑی کی طرح چڑھی۔ صرف اس لیے کہ آپ کے بھائی نے کہا معاملہ مختلف ہے اور آپ ایمان لے آئے؟ طنز بہت نوکیلا تھا۔ حاکم کو یہ تمسکر گھاؤ دے گیا۔ وہ اس کی زندگی ہے اور وہ ہماری زندگی تھی۔ وہ ایک ایک لفظ پہ زور دے کر بولی۔ زندگی میں پہلی بار حاکم اس کی آواز بلند ہوتے دیکھ رہا تھا۔ وہ اپنے حواسوں میں نہیں تھی۔ آپ سب نے مل کر اسے خراب کر دیا۔ آپ کو کیا حق پہنچتا تھا آپ ہم سب کی زندگیوں کا فیصلہ کرتے؟ آپ کو کس نے کہا تھا مجھ پہ تشدد کر کے پابندیاں بٹھاتے، میرے باپ کو ذلیل و رسوا کرتے اور میری بہن؟ صرف اس انسان کے لیے جس نے آج آپ کا غرور خاک میں ملا دیا۔ آج میرے ابا کی بات ٹھوس حقیقت بن کے آپ کے سامنے آ گئی ہے، اور آپ نے اتنی آسانی سے اسے قبول کر لیا۔ یہ حقیقت آپ نے تب تسلیم کیوں نہیں کی تھی؟ صدام نے اسے نکاح کیا ہوا ہے۔ حاکم نے یوں سے بتایا جیسے کوئی نئی بات ہو۔ تاجور نے لمحے کا توقف دیا۔ اچھا؟ وہ ہنس پڑی۔ آنکھوں سے پانی ٹوٹ کر گرا۔ دل سے جو گرا وہ پانی نہیں تھا۔ تاجور کی ہنسی اس کی بات پہ تالی بجانے جیسی تھی۔ میں کیوں یقین کروں اس جھوٹے انسان پہ جو اپنے گناہوں پہ دیدہ دلیری کا مظاہرہ کرتا ہے؟ تاجور، حاکم نے اسے ٹوکنا چاہا، جس نے اپنی بیوی کو کبھی خوش نہیں رکھا کیونکہ اسے حلال راس نہیں ہے۔ ابا سچ کہتے تھے، جس بندے کو حرام کی لت لگ جائے وہ نہ کسی کا خوف کھاتا ہے نہ اپنی بیوی کے مرنے کا غم۔ یہ تھی وہ ویرانی جو اسے اپنے گھر نہیں لوٹنے دیتی تھی۔ اس کی کائنات نہیں اجڑی تھی۔ بھری جوانی میں کوئی اپنی زندگی سے چلی گئی اور اس سے 3 دن کا افسوس بھی نہیں منایا گیا۔ ایسے الفاظ مت استعمال کرو۔ حاکم نے سختی سے آنکھیں میچی تھی، کچھ نکلا تھا۔ میں 3 حرف بھیجتی ہوں اس کا ذکر کرنے پہ بھی۔ تاجور کی انتہائی سخت بات پہ حاکم نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ وہ شاید اپنے سامنے اس کی توقع نہیں کر رہا تھا، وہ بھی تاجور سے، جو آج تک اس کے سامنے صرف نپا تلا بولتی تھی۔ لیکن مجھے جواب چاہیے، جس بات کو لے کر آپ نے ہماری زندگیوں میں طوفان کھڑا کر دیا تھا، آج اپنی آنکھوں سے وہ سب دیکھ کر آپ کیسے اس پر مٹی ڈال رہے ہیں؟ کیا یہی آپ کے انصاف کا پیمانہ؟ وہ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر سوال کر رہی تھی، حاکم کی شخصیت کو چیلنج کر رہی تھی۔ چہرہ بلا کا سرخ تھا، آنکھوں میں نیلے نیلے شعلے۔ اس نے وہ نہیں کیا، اس نے ہم سے یہ بات ضرور چھپائی ہے، مگر اس نے جائز راستہ اختیار کیا ہے۔ کبھی نہ کبھی تو اسے کرنا تھا۔ وہ نہ جانے کس کو بچا رہا تھا، اپنے بھائی کو یا خود کو، یا دونوں میں سے کسی کو نہیں۔ وہ توڑ پھوڑ کا شکار ہو رہا تھا۔ تاجور کو کوئی چاہ نہیں تھی اس کے لہجے پہ غور کرتی۔ جائز راستہ؟ وہ تڑک سے بولی۔ کس کو دھوکہ دے رہے ہیں حاکم آپ، خود کو یا مجھے؟
کیا آپ کو واقعی لگتا ہے وہ حق پر ہے؟ اتنی بچکانہ بات کم از کم مجھے آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ایک انسان اپنی بیوی کی موت پہ ایک عورت کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے اور پھر فوراً اس کی تیمارداری کے لیے خود کو پیش کر دیتا ہے، جبکہ اس کی ضرورت اس کی ماں کو زیادہ ہے، جس کے قریب بھی وہ مارے ماندے بھٹکتا ہے۔ یہ گھڑی گھڑائی کہانی اتنی جھول زدہ ہے کہ خود بول کر بتا رہی ہے۔ یہ کیسے ممکن ہے ان کا پہلے سے کوئی تعلق نہ رہا ہو؟ بات وہیں چھپائی جاتی ہے جہاں دل میں چور ہوتے ہیں۔ آپ اگر وہاں نہ جاتے نا تو شاید ساری زندگی بھی وہ اسی طرح آپ کو لا علم رکھتا، خود پہ جان وارنے والے اپنے بہت اہم بھائی کو۔ اس کا وار کاری تھا۔ حاکم کے اندر سے اہم کا وہم ہی لڑکھڑا رہا تھا۔ تاجور کی بات گویا دونوں ہاتھوں کا دھکا تھی جو اسے گرا کر ریزہ ریزہ کر گئی۔ حاکم ان کرچیوں کی تکلیف سے کرا اٹھا۔ میں یہ یقین سے نہیں کہوں گی کہ یہ وہی لڑکی ہے جس کا ابا کو بتایا گیا تھا، مگر اس سے یہ بات ظاہر ہو گئی ہے کہ اس کا وجود بہرحال تھا۔ اسی طرح اس سے بھی ضرور پہلے سے اس کا تعلق رہا ہے، جسے کچھ سوچے سمجھے بغیر وہ اپنے پاس لے آیا، جیسے راستے کا کانٹا صاف ہو گیا ہو۔ بختاور کوئی اتنی جلدی کسی کے ساتھ رہنے کا فیصلہ نہیں کر سکتا، وہ بھی تب جب ایک تنہا لڑکی ہو اور دوسری طرف ایک اکیلا مرد۔ ہاں، مگر اس کے لیے اچھے کردار کا ہونا ضروری ہے۔ تاجور نے بہت حقارت سے سر جھٹکا تھا۔ حاکم کو بے چینی لاحق ہوئی۔ بات ختم کرو اب، خدا کے لیے۔ یہ بات اتنی جلدی آپ ختم نہیں کر سکتے، جس بات کو ہمارے گلے کا توق بنا دیا گیا تھا۔ آنسو اس کے ہونٹوں پہ ٹھہر گئے تھے، جیسے اس کی زندگی ایک نقطے پہ عرصے سے ٹھہری ہوئی تھی۔ حاکم جھنجھلا گیا۔ تو تم کیا چاہتی ہو مجھ سے؟ اسے مار ڈالوں کیا؟ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، اسے بڑا ہے وہ۔ مجھ سے سوال کر رہے ہیں؟ ایک مسکراہٹ تاجور کے چہرے پہ زخم ہو گئی۔ میرے ابا کو جیتے جی مارتے ہوئے آپ نے کیوں نہ سوچا تھا حاکم؟ وہ بھری بھری آنکھوں سے اسے دیکھی گئی۔ حاکم کے دل کو دھکا لگا۔ ہزاروں شکوے تھے ان آنکھوں میں، کرلاتے ہوئے گلے، ایک معصوم سی بچی کی طرح جو اپنے محافظ سے سوال کرتی ہے اپنے ابا کے حوالے کا۔ تاجور وہ ششت رہ گیا۔ مولوی حیات کی موت پہ اور اس کے بعد دونوں میں کبھی ان کا ذکر نہیں آیا تھا۔ وہ سمجھتا تھا شاید تاجور انہیں بھلانے کی کوشش کر رہی ہے، وہ اپنی زندگی میں توازن لانا چاہ رہی ہے، لیکن ایسا تو کبھی نہیں تھا۔ نہ وہ مولوی حیات کو بھلانا چاہ رہی تھی، نہ وہ بھولی تھی۔ وہ تو حاکم کو اس قابل نہیں سمجھتی تھی کہ اس کے سامنے اپنے ابا کا ذکر کرے۔ وہ اسے اپنے باپ کی موت کا ذمہ دار گردانتی تھی۔ جب بھی اپنے باپ کی محبت بیان کرنے والے لوگوں کی فہرست میں سے اس نے حاکم کو بلا جھجک خارج کر دیا تھا۔ مولوی چچا کو میں نے نہیں مارا ہے۔ اس کی آواز سرگوشی جیسی تھی، بیک وقت بھاری اور ہلکی۔ مولوی حیات طبعی موت مرے تھے، لیکن تاجور اس کا الزام حاکم کو دے رہی تھی۔ سچ تھا یہ جھوٹ؟ حاکم کو ہلا گیا۔ مولوی چچا، تاجور کا دل چاہا پھوٹ پھوٹ کر رو دے۔ بڑی مدت بعد حاکم کو اس رشتے کا پکارنا یاد آ گیا تھا جس کی اس نے شان برقرار نہیں رکھی تھی۔ پھر قدر یاد آئی بھی تو کس مکان پہ؟ مضبوط رشتے اور پورا کا پورا انسان کچھ وقت نہیں رکھتا ان چھوٹی چھوٹی باتوں کے آگے، جو ہر لحاظ و مروت بلائے طاق رکھنے پہ مجبور کر دیتی ہے۔ انہیں آپ سب نے مل کے مار دیا حاکم، میرے ابا کو جو میری کل کائنات ہے۔ سوچے دنیا میں آپ کے پاس صرف ایک ہی قیمتی متاع باقی رہ گئی ہو اور اسے بھی آپ مٹی میں دفن ہوتا دیکھتے رہیں۔ آپ وہ آدم ہیں جس نے مجھے میری جنت سے نکالا ہے۔ میرے باپ کی عمر آپ سب کی پہنچائی اذیت نے بہت مختصر کر دی۔ تصور کر سکتے ہیں آپ جب وہ آخری وقت میں اپنی پیاس تاجور تاجور کرتے دم دے رہے ہوں گے، کیسی حالت ہوگی ان کی، جب ایک بیٹی نے دیکھا کہ عین اس کے باپ کی موت سے پہلے وہ اس کی پیشانی پہ بوسہ دے رہا ہے۔ ہم لوگوں کا کیا قصور تھا حاکم؟ اس قصور سے بڑا تو نہیں ہوگا جو آج آپ اپنے بھائی کو نظر انداز کر کے نظر چرا رہے ہیں؟ کیا وہ سزائیں صرف ہم لوگوں کو تجویز کرنے کے لیے تھیں؟ تب کتنی آسانی سے کرتے رہے تھے آپ قتل، جذبات بھی اور انسان بھی۔ وہ آنکھیں بند کیے وہ اذیت برداشت کر رہی تھی جو اس کے چہرے پہ رقم حاکم پڑ رہا تھا۔ اس نے ایک پل کو بھی اس کے چہرے سے نظریں نہیں ہٹائی تھیں۔ پہلی بار احساس ہونے لگا تھا کہ کتنا کچھ ہوتا ہے چہروں پہ کھوجنے کے لیے۔ کیا کیا داستانیں نہیں سناتے یہ چہرے، جن کی کہانیاں ہماری آنکھوں پہ پڑی فیصلے کی پٹی ہمیشہ اوجھل کر دیتی ہیں۔ وہ یہاں سے چلے جائیں گے۔ حاکم نے نظریں جھکا لیں، زمین کو گھورنے لگا۔ تاجور نے تلخی سے کہا، مجھے سے کوئی سروکار نہیں ہے، یہ گھر بھی آپ کا ہے، یہ رشتے بھی۔ تو تم کیا چاہتی ہو؟ کہہ تو رہا ہوں مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا، کس پہ یقین کروں کس پہ نہیں۔ پھر بھی مجھے اختیار نہیں کہ میں انہیں کچھ کہوں۔ وہ اپنی زندگی کا خود مختار ہے، اور تم چاہتی ہو کہ میں تم سے معافی مانگوں تو ہاں، ہوئی ہیں مجھ سے غلطیاں اور معافی؟ تاجور نے درمیان سے بات کاٹی۔ میں ہرگز نہیں چاہتی مجھ سے کوئی معافی مانگے۔ اس کے چہرے پہ برہمی آ گئی، ایک پتھریلی سی سختی۔ وہ بات کو کس رخ پہ لے رہا تھا؟ تاجور یہ واحد چیز تھی جس کی توقع رکھتی تھی کہ نہ ہو۔ آپ کو لگتا ہے میں معافی کے لیے سب کر رہی ہوں؟ آپ غلط ہیں حاکم۔ جانتے میں کیا چاہتی ہوں؟ وہ مدھم مگر پر اسرار لہجے میں گویا ہوئی۔ حاکم نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں چاہتی ہوں زندگی میں کبھی کوئی مجھ سے معافی طلب نہ کرے، کیونکہ میں مولوی حیات کی بیٹی ہو کر کم ظرف نہیں کہلانا چاہتی، لیکن حقیقت یہی ہے کہ میں معاف کسی کو بھی نہیں کروں گی۔ میں کسی کو معاف کر ہی نہیں سکتی۔ بے لچک اور دو ٹوک انداز تھا تاجور کا۔
हाकिम चंद लम्हे कुछ बोल नहीं सका, उसकी आंखों में भी वैसी ही सच्चाई नजर आ रही थी। हाकिम ने बदिक्कत कुछ कहने के लिए लब खोले कि उसी वक्त हल्का सा खुला दरवाज़ा पूरी तरह वाह करके कोई अंदर दाखिल हुआ। हाकिम ने नागवारी से और ताजवर आने वाले को देखकर गहरे तैश से सीधी हुई थी। आप हमेशा मेरे लिए कुछ ना कुछ ऐसा कर जाते हैं, मैं सोचती ही रह जाती हूँ और फिर आखिर में मुझे सरप्राइज़ ही होना पड़ता है। शुमाइला ने ये बात कहती हुए उस नाज़ुक और नफ़ीस से चेन सेट पे हाथ फेरा था, जिसे वो न जाने कितनी दफ़ा निकाल कर देख चुकी थी। वो अपने लिए बहुत कुछ पहले भी खरीदती रही थी। उसे बहुत कीमती तोहफ़े ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मकामात में मिलते रहे थे, मगर जितनी अहमियत का एहसास ये गिफ्ट उसे दिला रहा था, उस कदर पहले किसी चीज़ ने नहीं दिलाया था। आपने सिर्फ़ मुझे शर्मिंदा करना होता है, वरना उसमें ऐसी कोई ख़ास बात तो नहीं है। ख़ास बात तो ये है कि आपने उसे कबूल भी किया और पसंद भी आया। मेरी मेहनत वसूल हो गई। हिज़र ने जवाब दिया था। शुमाइला पूछने लगी, यानी बहुत मेहनत करनी पड़ी आपको? ऑफ़ कोर्स, वो ज़ेरे लब मुस्कुराया। दरअसल जब स्पेशल पर्सन के लिए आप कुछ लेते हैं तो दिल किसी चीज़ पे बमुश्किल आमादा होता है। फिर भी तब तक तसल्ली नहीं होती, जब तक वो पसंदीदगी की सनत ना पा ले। आपको अपनी चॉइस पे भरोसा होना चाहिए। शुमाइला महज़ूज़ हुई थी। और हिज़र ने उसके तो वक़्फ़े देने पे दरियाफ़्त किया। और मुझ पर भी। आप अगर किसी के लिए इतनी मोहब्बत और चाह के साथ तोहफ़ा ले रहे हैं तो कोई कैसे उसे नापसंद करेगा? तोहफ़े की सारी खूबसूरती और कदर-ओ-कीमत देने वाले की शख्सियत पे मुनहसर करती है। फिर तो ज़र-ए-नवाज़ी है आपकी, मैं उसके लिए दिली तौर पे खुश हूँ। हिज़र ने खुशबाश लहज़े में इज़हार किया था। वो धीरे-धीरे एक-दूसरे के लिए लाज़िम व मलज़ूम होते जा रहे थे और उस चीज़ से दोनों ही बाख़बर थे। कोई दिन ऐसा नहीं जाता जब दोनों एक-दूसरे से बात किए बगैर गुज़ार देते हों। ये मेरे लिए यादगार तोहफ़ा है खिज़र, उसके लिए एक मर्तबा फिर शुक्रिया। आपके लिए ये यादगार तोहफ़ा नहीं है, आपके लिए यादगार कुछ और होने वाला है। खिज़र ने लफ्ज़ों पे ज़ोर देकर उसके तजस्सुस को हवा दी। सच में? शुमाइला एकदम हँस पड़ी। उसकी खुश हँसी में खुशी की एक महसूस की जाने वाली खनक थी। आप मुझे एक बार ही बता दें कि कितने सरप्राइज़ मेरे लिए मुंतज़िर हैं? वो हँसी के दौरान बोली, लब खिले-खिले से रहे। ये तो आपको नहीं बता सकता, क्योंकि ज़िंदगी में ऐसे बेशुमार मौके आएँगे जो। हिज़र ने बात अधूरी छोड़ी, जैसे वो कुछ सोचते हुए ज़िंदगी की शाहराह को निगाह की आखिरी हद से देख रहा हो। शुमाइला की धड़कन तेज़ हो गई। बहरहाल मैं आपको उसका रिटर्न ज़रूर दूँगी। उसने खामोशी तोड़ने के लिए बात बनाई। उसकी ज़रूरत नहीं है। उसके बदले में मुझे आपका एक फ़ेवर चाहिए होगा। हिज़र ने मैनी-ख़ेज़ लहज़े में कहा था। शुमाइला चौंकी। कैसा फ़ेवर? वो वक़्त आने पे बताऊँगा। आप आजकल बहुत पहेलियाँ बुझवाने लगे हैं। शुमाइला मसनूई ख़फ़गी से गोया हुई। जी, यही काम आप कहानियों में करती हैं। जी, यही काम आप अपनी कहानियों में करती रहती हैं, हिज़्ज़र ने याद दिलाया। एक राइटर को कहानियों में कुछ भी करने की इजाज़त होती है, शुमाइला फ़खरिया बोली, और एक कारी को अपनी राइटर से कुछ भी सीखने की। हिज़्ज़र ने बरजस्तगी पर दोनों खिलखिलाकर हँसे थे। ठीक जा रहे हैं, अच्छी बातें बनानी आ गई हैं, शुमाइला ने क्रेडिट लिया। ये आप ही का कमाल है, वरना मैं इतनी बातूनी तो नहीं हूँ। आपसे बात करते हुए दिल चाहता है वो भी मौज़ू डिस्कस किया जाए जो हम मामूल में नहीं करते, ना बातें ख़त्म हो, ना राब्ता मुनक़ता। आप जाग जाएँ, ये दुनिया है। दुनिया सिर्फ़ बातों से नहीं चल सकती। शुमाइला उसकी बातों से लगाव महसूस करते इतराने लगती थी। इसलिए तो जाग रहे हैं, अभी दुनिया भी तो बनानी है। वो मद्धम सा हँसा। बाहर एक रात तारी है और रात का हमसफ़र चाँद, दोनों एक-दूसरे के बगैर कितने नामुकम्मल लगते हैं। शुमाइला ने खिड़की से पर्दा सिरकाकर बाहर झाँका। रात की रानी की खुशबू खिड़की से अंदर आ गई थी। एक गहरी साँस ली, मोहब्बत की खुशबू अंदर उतरी। रात को ये चाँद कितना अज़ीज़ होगा, बावजूद इसके कि वो रात की स्याही को कम कर देता है। मानो जैसे रात का अंधेरा मुस्कुरा उठा हो। चाँद को रात का वजूद दरकार होता है, उसका सारा हुस्न उसी में पन्हा है। चाँद खुशकिस्मत है ये रात, वो बंधन, वो ताल्लुक जिसके गिर्द ये दोनों जुड़े हैं। ये दोनों एक-दूसरे के साथ ऐसे अच्छे लगते हैं जैसे जैसे कि वो कुछ खोजते-खोजते खो गई, अपने एहसासात को ज़ुबान देने के लिए उसे अल्फ़ाज़ ना मुयस्सर आए। जैसे कि हम दोनों, शुमाइला और खिज़र, एक राइटर और एक कारी, एक कलम और दो किरदार, एक कहानी, दो दिल और एक एहसास। हम दोनों एक साथ बहुत अच्छे लगते हैं। खिज़र ने तमाम जज़्बात एक लड़ी में पिरो दिए। शुमाइला मबहूत सी खड़ी रह गई थी। जैसे रात और चाँद नहीं, ये दोनों एक होकर भी अजनबी से हैं। जैसे चाँद और चाँदनी, एक हो तो दूसरा लाज़मी। क्या मैं भी आपके लिए लाज़िम सा हूँ? खिज़र ने कुछ शरारत से, कुछ दिल की ज़िद से पूछा। ये तो आप फ़ेवर माँगेंगे तो जभी बताऊँगी। शुमाइला ने दिल की खुशी छुपाते हुए जताया। दोनों के कहके एक साथ बुलंद हुए थे। चालाक राइटर, हिज़र ने बहुत सुकून से किसी भी बोझ से आज़ाद होकर बिला तरद्दुद खिताब दिया। एक राइटर से राज की बातें कभी नहीं पूछनी चाहिए, शुमाइला ने वार्न किया, क्योंकि उनके जवाब उनके लफ्ज़ों के उलझाव में ही छुपे होते हैं। हिज़र ने यकीन से कहा,
خیال کیجیے گا وہ الجھاؤ بوجھنے کے چکر میں کہیں غلط اندازے نہ لگا بیٹھیں۔ شریر سے مسکان لبوں پہ کھیل رہی تھی۔ یہ آپ کی کہانی کے راز نہیں، میرے دل کے ساز ہیں جو صرف انہی سگنلز پہ بجتے ہیں جو کچھ سچ میں باقی ہو رہا ہو۔ شاید اسے ہی قسمت کہتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے میں ابھی تک کسی خواب کے سفر میں ہوں۔ میرے ساتھ وہ ہوا جو اس سے پہلے کبھی میرے گمان میں نہیں تھا۔ اس دنیا میں مثل بہشت میں کوئی خضر بھی ہوگا جو اس طرح میری زندگی میں شامل ہو جائے گا، میرے وقت میں، میرے خیالوں میں، میری تخلیقی خاموش دنیا میں۔ اس کی آواز کے اتار چڑھاؤ بے یقینی کا غماز سے محبت اس طرح بار بار بے یقین کر دیتی ہے۔ انسان بارہا پیچھے مڑ کر دیکھتا ہے، اس مرکز کو، اس نقطے کو جہاں سے شروع ہوئی تھی اور دل میں سرایت کرتی گئی تھی۔ ایک خوش کن سفر اور بے یقینی کا مسحور کر دینے والا احساس۔ یہ میری خوش قسمتی ہے کہ آپ نے مجھے اپنی زندگی میں شامل کرنے کا سوچا۔ میرے لیے تو آپ سے بات کرنا ایک خواب تھا۔ مجھے بھی علم نہیں تھا کہ یہ خواب اتنے سارے یقین اکٹھے کر لے گا۔ خضر کا لہجہ بہت نرم اور جذبات سے لبریز تھا۔ شمائلہ اپنی خوش نصیبی پہ نازاں ہوئی۔ آپ مجھے مغرور کریں، دیکھ لیں آگے آپ کو ہی مشکل ہوگی۔ متبسم لہجہ اور چھیڑنے جیسا ہے انداز۔ مجھے ہر مشکل قبول ہے، میں کوشش کروں گا اسے جلد آسانیوں میں بدل دوں۔ آپ میرے لیے بہت اہمیت رکھتی ہیں۔ شمائلہ بے ساختہ سرشار ہو کر کھلکھلاتی چلی گئی۔ یہ ہنسی ایسی تھی جیسے اس کے بات پہ پھولوں کی برسات کر دی ہو۔ صبا اندر داخل ہو رہی تھی تاجور کا تیش گہرا کرنے کے لیے۔ تمہیں کیا اتنی تمیز نہیں ہے کہ جب دو لوگ آپس میں بات کروں تو کمرے میں بغیر اجازت نہیں آنا چاہیے؟ وہ بغیر کوئی لحاظ رکھے سلگتے لہجے میں بولی تھی۔ صبا پر جیسے کوئی فرق ہی نہیں پڑا۔ وہ گہری نظروں سے دونوں کا جائزہ لے رہی تھی۔ حاکم جانتا تھا کہ تاجور کسی صورت چپ نہیں ہونا چاہتی۔ اس کے اندر بیزاری بھرنا شروع ہو چکی تھی۔ جب دو لوگ آپس کی بات کر رہے ہوں تو یقیناً یہی اصول لاگو ہوتا ہے، لیکن یہاں میرا ذکر ہو رہا ہے، میری ذات زیر بحث لائی جا رہی ہے، تو مجھ سے رہا نہیں گیا۔ آپ ہم لوگوں کی وجہ سے ایک دوسرے سے تو نہ جھگڑیں۔ وہ کچھ تشویش، کچھ فکرمندی آنکھوں میں بھر کے گزارش کر رہی تھی۔ تاجور کا غصہ دو چند ہوا۔ میں تم لوگوں کو اس قابل نہیں جانتی کہ اپنا وقت تم پہ برباد کروں۔ جس معاملے سے تم بے خبر ہو اس سے دور رہو، جاؤ یہاں سے۔ بھلا کوئی ایسا معاملہ بھی ہے جس سے میں بے خبر ہوں؟ صبا کا انداز عام سا تھا مگر آنکھوں کے تاثرات صاف تاجور کا تمسخر اڑاتے ہوئے۔ تاجور نے تلخ گھونٹ بھرا۔ دیکھیں آپ نے میرے کردار پہ بات کی، مجھے برا بھلا کہا، مجھے ناراض ہونا چاہیے مگر میں کچھ نہیں کہہ رہی، میں صرف… تم میری بات سنو۔ تاجور نے ہاتھ اٹھا کے بہت ضبط سے اسے روکا۔ اس سارے واقعے میں تمہارا اہم کردار رہا ہے۔ تم پہ بات کرنا بیکار تھا کہ تم نظروں سے اوجھل رہیں، لیکن اس سارے فساد کی جڑ تو تم ہی ہو۔ تم جیسی عورتیں ہوتی ہیں جو خاندان کی خاندان تباہ کر دیتی ہیں۔ اور کیا کہنا چاہیے تمہیں؟ ہاں، کہنے کے قابل ہی کیا ہو تم؟ وہ جو اپنے گھر کی نہ ہو سکی تو کسی کے شوہر کو اس کی موت پر ہی پھانس لیا۔ اب کہو تم کہ تم پہلے سے شادی شدہ نہیں تھی؟ تاجور کی آنکھوں سے ہی نہیں لفظوں سے بھی شعلے نکل رہے تھے۔ وہ اسے دیکھ کر ہی پہچان چکی تھی۔ ہاں میں شادی شدہ تھی، صبا نے تحمل سے جواب دیا۔ حاکم کے دل میں برچی گڑ گئی، اور ابھی تک یقین و بے یقینی کے درمیان جھول رہا تھا۔ صدام کا کہا سچ تھا یا تاجور کی کہی باتیں؟ وہ صدام کا سچ چاہتا تھا۔ تو تم مجھے کہو گی کہ اپنے کردار پہ تم ابھی بولنے کے قابل ہو؟ بولنا وہاں ضروری ہوتا ہے جہاں کوئی آپ کے جھوٹ پہ یقین کرے۔ تم کس ڈٹھائی سے اپنی صفائی پیش کرو گی؟ تاجور بھول چکی تھی کہ وہ کسی اجنبی سے مخاطب ہے۔ اس کے اندر جلتے بھانپڑ آج خشک یا سبز کچھ نہیں دیکھ پا رہے تھے۔ میں اپنی کوئی صفائی پیش کرنے نہیں آئی، میں تو صرف بات کو رفع دفع کرنے آئی ہوں۔ ہاں میں شادی شدہ تھی تاجور، مگر کیا طلاق کے بعد عورت کی زندگی ختم ہو جاتی ہے؟ طلاق کے بعد عورت مر جاتی تو اچھا ہوتا۔ یہاں اس کے دوسرے نکاح کو جس نگاہ سے دیکھا جاتا ہے اسے تو کم از کم بہتر تھا۔ وہ آخر میں آپ دیدہ سی ہو گئی تھی۔ تاجور ذرا بھی متاثر نہیں ہو سکی۔ اور طلاق سے پہلے؟ تاجور نے طنزیہ مسکراہٹ اس کی چہرے کی پرت ہٹائی۔ صبا کا رنگ ایک لمحے کے لیے بدل سا گیا۔ میری سب سے بڑی سچائی یہی ہے کہ میں صدام کی بیوی ہوں۔ تم اس وقت بہت تلخ ہو رہی ہو۔ تمہیں احساس نہیں کہ میں تمہاری جٹھانی ہوں، رتبے میں تم سے بڑی۔ بختاور کے ساتھ تو تم ایسی نہیں تھی تاجور۔ صبا نے اس کی دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا۔ دل ہی دل میں وہ کئی باتیں بیک وقت سوچ رہی تھی مگر نظریں تاجور پہ مرکوز تھیں۔ اس کا نام بھی مت لو تم۔ ایک زخمی سا احساس تاجور کے چہرے پہ ابھرا۔ وہ تم جیسی نہیں تھی، تم چاہ کر بھی اس جیسی نہیں ہو سکتی۔ اور میری بات گرہ سے باندھ لو، میری تم سے دیورانی جٹھانی والی کوئی چپکلش نہیں ہے۔ میں تم سے ایسا کوئی رشتہ رکھنا ہی پسند نہیں کرتی۔ تمہارے لیے اچھا ہے میرے کاموں میں دخل مت دو، جو تمہیں یہاں لایا ہے صرف اسی پہ اپنا حق جتاؤ۔ تاجور نے بات ختم کر کے منہ موڑ لیا۔ صبا چند لمحے اسے دیکھتی رہی۔ دل میں کوئی ابال سا اٹھا تھا مگر یہ غبار وہ نکالنے کی پوزیشن میں نہیں تھی۔ میرے بارے میں تمہاری رائے کتنی غلط ہے تاجور، مجھے لگا تم اچھی سوچ کی مالک ہوگی۔ وہ جیسے مایوسی اور افسوس سے سر ہلانے لگی۔ تاجور کے لیے وہ کسی امتحان سے کم نہیں تھی جو سامنے کھڑی تھی اور ہٹ نہیں رہی تھی۔ میں اچھی سوچ کی مالک کیسے ہو سکتی ہوں؟ تمہارے شوہر نے تمہیں بتایا تو ہوگا اس کی گھر کی عورتیں کیسی ہیں، ورنہ وہ انہیں بھٹی میں جھونک کر تم جیسوں پہ کیوں متوجہ ہوتا؟ تاجور اب بس کر دو۔ درد سے پھٹتے سر کو انگلیوں سے دباتے حاکم کی اب کی بار سختی سے سرزنش کی۔ حالات نے تاجور کو کس قدر تلخ کر دیا تھا۔ وہ رہ ہی نہیں گئی تھی جو وہ تھی۔ حاکم بھائی یہ تو مجھ سے بہت بدگمان ہے۔ نکاح کر کے ہم نے کوئی گناہ کیا ہے شاید؟
कम से कम आप अपने भाई पे यकीन करें, उसकी इजाज़त तो हमारा दीन देता है। और इस सूरत तो जब मैं बेसहारा थी, मेरे पास सर छुपाने की छत नहीं थी। यकीन? हाकिम से पहले ताजवर की खोखली हंसी गूंजी। हम क्यों यकीन करें? उस पर यकीन जिस बंदे ने हजारों झूठ बोले जब उसकी सच्चाई सामने आ गई थी। ताजवर जान चुकी है तुम लोगों को। हाकिम की अपनी मर्जी है, मैं कभी मर कर भी उस पर यकीन न करूं। ताजवर, मैंने कहा बात को खत्म करो। हाकिम ने बहुत गुस्से से कहा। कुछ लम्हे मजीद गुजरते तो शायद वो फट पड़ता। सब खत्म ही हो गया है, कुछ बाकी नहीं रहा। आप मेरे लिए कभी अच्छे साबित नहीं हो सकते। उस पर आपने आज मोहर जब्त कर दी है। इस घर में थोड़ी सी अच्छाई की उम्मीद मेरी सबसे बड़ी बेवकूफ़ी थी। अपने फैसलों में अब मैं भी आज़ाद हूँ। दो टोक अंदाज में कहती हुई वो बाहर निकली। ताजवर, हाकिम ने उसे आवाज़ दी, मगर पहली बार वो पलट कर नहीं आई थी। हाकिम गुस्से में पाँव पटकता कदमों की धमक पैदा करता हुआ घर से बाहर निकल गया। पीछे सबा खान वो सुकून से सीने पे हाथ लपेटे खड़ी थी। लो जी, सही कहता था वो। हद छठ आवारा नशई, जिस घर में कदम रखूं नहूसत छा जाती है। मैं तो अपने घर बनाने आई थी, यहाँ पहले ही घर के लोगों में फूट पड़ गई। वो दिल ही दिल में जोर से हंसी, फिर किसी ख्याल के तहत वो हंसी छुपाती हुई ताजवर की जाने बढ़ने लगी। ताजवर को एहसास नहीं था अपने गुस्से और जज्बातीपन में उसने अपना एक दुश्मन पैदा कर लिया है। बहुत बढ़ चढ़ कर बोल गई हो तुम, इतना भी ख्याल नहीं रखा जुबान दूसरे के पास भी है। वो उसके पुष्ट पे खड़े होकर संजीदगी से बोल रही थी। ताजवर जवाब देने की जहमत किए बगैर मुर्गियों का दाना डालती रही। मैं सिर्फ हाकिम का लिहाज करके चुप थी, वरना ये ना समझना मेरे पास तुम्हारे मुंह तोड़ जवाब नहीं है। उसकी बेनियाजी उसे सुलगा गई थी। ताजवर अपनी कामयाबी पे मुड़ी। काश तुमने ये कहा होता कि तुमने मेरा लिहाज किया तो शायद मैं तुम्हारे बारे में अपनी राय थोड़ी सी बदल लेती। मगर तुम तो वही हो ना, मर्दों की नज़रों में अजीम बनने के सारे गुणों से वाकिफ। हा हा हा। वो लुत्फ लेकर हंसी। तुम्हें लगता है मैं भड़क जाऊंगी तो तुम गलत हो। मैं यहाँ राज करने आई हूँ, तुम्हें मुझे बर्दाश्त करना है, मुझे तुम्हें नहीं। किसी गलतफहमी में मुब्तला हो, जल्द दूर हो जाएगी। ताजवर ने उसे आगाह किया। वो भी उसके रोब में आने वाली नहीं थी। सदा मुझे तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बता कर लाया था, मगर तुम तो उससे भी ज्यादा बुरी हो। मौलवी साहब की ताजवर और महजूज होने वाले अंदाज में उसने जानबूझकर अधूरी छोड़ी बात। ताजवर अपनी जगह से उठी। उससे ज्यादा बुरी? मैं तुम्हारी सोच से ज्यादा बुरी हूँ। ताजवर की आंखों में कुछ था, कुछ ऐसा कि जिसे भांप कर सबा की मुस्कुराहट सिमटी। मगर क्या तुम मुझे जानती हो कि मैं कौन हूँ? सबा की आंखों की पुतलियां सिकुड़ रही थीं। ये सवाल मैं तुमसे करती हूँ, क्या तुम जानती हो कि तुम कौन हो? तुम्हारे जैसी औरत को ज़माना किस आँख से देखता है, ये मुझसे ज़्यादा तुम्हें जानने की ज़रूरत है। बड़ी दिल जलाने वाली मुस्कुराहट थी ताजवर की। ठीक कहा था उसने कि सबा उसके कामों में दखल ना दे। उसे लगा ताजवर ने लफ्ज़ों से थप्पड़ मार दिया उसे। वो एक से दूसरी निगाह डाले बगैर वहाँ से चली गई थी, मगर सबा खान की आंखों में कोई तहरीर लिखी जा रही थी। जो कुछ वो हाकिम और ताजवर के दरमियान देख चुकी थी, उसे ताजवर पे उलटने का वक्त आ गया था। ताजवर को अनजाने में भी सबा की मुंह नहीं लगना चाहिए था। आंखों में लिखी तहरीर वाज़ेह हो गई थी। ज़ालिम जेठानी क्या होती है? ताजवर ने बख्तावर को बरता था। ये अब उसे सबा खान बताने जा रही थी। सबा खान, जो बख्तावर कभी नहीं हो सकती थी। करम इलाही की तबीयत नासाज थी। चंदा कई बार आकर पेशानी को उंगलियों से छू चुकी थी, मगर हरारत में कुछ कमी महसूस नहीं हुई थी। तुझ पे तो पट्टियों का असर भी नहीं हो रहा है चच्चा, तू तो मर जाएगा इस तरह। वो फिक्रमंदी से नाखून दांत में देकर कहने लगी। करम इलाही ने अपनी सुर्ख पड़ती आंखें वाकी। यहाँ तो सब चाहते हैं यही है कि मैं मर जाऊं। कांटा हूं ना सबकी आंखों का, मगर किसी की ये ख्वाहिश आसानी से पूरी नहीं होगी। है कैसी बातें करते हो चच्चा, तुम्हारे सिवा कौन हमारा है भला? मुजम्मिल भी दुकान पे जाकर बैठ गया। कहकर भेजा था कि कोई गोली भेज दे, बुखार दिमाग पे न चढ़ जाए। फिर से दिल में खदशा जागा। ओए, मेरी दवाई के छापर में जाकर देख, बड़ी तादाद में गोलियां पड़ी हैं, कोई खा लूंगा तो आराम आएगा। शाम में जाकर हकीम को। वो बोलते बोलते हाँफ गया और खांसने लगा। चंदा घबरा कर खड़ी हो गई थी। नहीं नहीं, ये खतरनाक होता है, न जाने कितनी पुरानी गोलियां पड़ी हैं, इसलिए तो हर वक्त बीमार पड़ा रहता है ये गोलियां फांक फांक कर। झल्ली, जहर ही जहर का तोड़ करता है, ये तो सुन रखा होगा। वो नकाहत से हंसा। रहने दे चच्चा, हर जगह एक ही असूल लागू नहीं हो सकता। पुख्ता कर किसी दिलचस्प मंजर की तलाश में नजरें घुमाने लगी। मेरा अंदर बहुत जर रहा है चंदा। वो चंद लम्हे बाद कराह कर बोला। तेरा बाहर भी बहुत जर रहा है चच्चा। चंदा को जोर से हंसी आई, मगर दबा कर बोली थी। वैसे तेरे पास कुछ पैसे हैं, सूजी मंगवा लेती हूँ, हलवा बनाने का बड़ा दिल कर रहा है। तुझे भी तो कुछ खाना होगा ना? वो मुंह पर मस्कीनियां तारी करती हुई लगावट से बोली। करम इलाही ने आंखें छोटी करके उसे घूरा। बड़ी चालाक है तू, दिल तेरा करे एहसान मुझ पर। मंगवा ले मुजम्मिल से, सारी दुकान ही तेरी है जब। नहीं ना, तुझे पता तो है मुजम्मिल कितना कंजूस है, फिर नई नई दुकान है बेचारे की। तेरी बात तो और है ना, तूने कौन सा अपने बच्चे पालने हैं? वो बेफिक्री से बोल रही थी। कभी कभी उसका लालच चेहरे नजर आने लगता था। करम इलाही बड़बड़ाते हुए जेब में हाथ डालने लगा। आए दिन तुम्हारी जुबान का चस्का मुझे वक्त से पहले भिखारी बना देगा। दिल बड़ा कर चचा, तेरा ब्याह मैं नहीं कराना है, इतना तो हक बनता है मेरा।
وہ نوٹ پکڑتے ہوئے ادائیں دکھانے لگی۔ کرم الہی کسی خیال کے تحت چونکا۔ جانتی ہو چندا، میری حالت ہمیشہ ایسی تب ہوئی جب کسی نے میرے کھانے میں جان بوجھ کر کچھ ملایا۔ وہ گہری سوچ میں ڈوب کر بولا تھا۔ چندا چیخ پڑی، تیرا کھانا میں بناتی ہوں کرم الہی، تجھے لگتا ہے کہ میں نے؟ وہ برا منا کر بولی، اوہوں، میری غیر موجودگی میں یہاں تو کوئی آیا ہوگا۔ وہ اب پوری طرح تفتیش کے موڈ میں تھا۔ ہاں تو بادشاہ ہے نا کسی ریاست کا، وگڑ کر بولی۔ جتنا پوچھا ہے اتنا بتا۔ وہ بھی جھنجھلا گیا تھا۔ ساتھ والی بلکیس آئی تھی اپنے ابا کے حقے کے تمباکو پر انگارہ رکھنے۔ ایسے کنگلے ہیں، ماچس کی تیلی ضائع کیوں کریں؟ چندا یہاں رہ کر خود کو کوئی چیز سمجھنے لگ گئی تھی۔ بس پھر یہ تو ایک بہانہ تھا۔ کرم الہی بھرپور یقین کے ساتھ بولا، وہ تیری آنکھوں میں اور میری ہانڈی میں کچھ جھونک گئی ہے، میں ایسے ہی بیمار نہیں پڑتا۔ پر وہ ایسا کیوں کرے گی؟ نہ چاہتی ہوئی بھی کرم الہی کا گہرا یقین دیکھ کر چندا حیرانی سے گویا ہوئی۔ کیونکہ میں نے اس کی بیوہ دادی کا رشتہ ڈالا تھا اپنے لیے 2 کنال زمین کے ساتھ، تب سے یہ لوگ میرے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ کرم الہی نے بالآخر سنجیدگی سے انکشاف کر دیا اور چند لمحے بات سمجھنے میں ضائع کرنے کے بعد چندا کی ہنسی چھوٹ گئی۔ ہاں ہاں ہاں، اس کی دادی کا رشتہ؟ وہ ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتی پر مشکل بول پائی، تو بھی کمال کرتے چچا، اپنی زندگی میں پہلی بار دیکھ رہی ہوں تجھ جیسا بندہ۔ نکالتی جا دانت، میرے دشمن کام کر گئے اور تجھے مخول سوج رہے ہیں؟ وہ ناگواری سے منہ موڑ کر بڑبڑانے لگا۔ چندا ہمدردی سے اس کے قریب آئی، تو فکر ہی کیوں کرتا ہے؟ چندا تیرے ساتھ ہے، پھر کیا ڈر کی بات ہے؟ سب کو میں آپ ہی دیکھ لوں گی، اور تیرا بیاہ بھی سارا پنڈ دیکھے گا۔ وہ فخر سے اس کے شانے تھپ تھپانے لگی۔ کرم الہی کے چہرے پہ خفگی کے آثار رہے مگر خطوط ڈھیلے پڑ گئے تھے۔ اسی وقت کوئی صحن میں داخل ہوا تو کرم الہی کی نظر اس پہ پڑی۔ اوئے بسم اللہ، بگو آیا ہے، آجا آجا شاباش، آج کیسے راستہ بھول گیا؟ کرم الہی سمی کے ابا کو دیکھتے ہی کھل اٹھا۔ وہ ہمیشہ ان کی پذیرائی اسی طرح کرتا تھا۔ چندا جو ہلکی سی جھکی ہوئی تھی، اس اجنبی کو دیکھ کر سیدھی ہوئی اور شانے سے ہاتھ اٹھایا۔ وہ جو قدم قدم اٹھاتے آگے بڑھ رہے تھے، چندا پر نظر پڑی تو آنکھوں میں کوئی ناپسندیدہ سا تاثر ابھرا۔ چندا ٹھٹک سی گئی۔ آجا یہاں بیٹھ، بڑی ٹھنڈی سی دھوپ نکلی ہے۔ چندا جا، شاباش، بگو کے لیے چائے کا انتظام کر۔ بگو پیار سے کسی خوبصورت انسان کو پکارتے ہیں۔ کرم الہی نے مڑ کر چندا کو حکم دیا جو برا منہ بنائے کھڑی تھی۔ ایک نظر ڈالنے کے بعد اسے مکمل طور پہ نظر انداز کی۔ ابا چارپائی کے کونے پر بیٹھ چکے تھے۔ اس کی ضرورت نہیں ہے چچا، میں تو تیرا حال چال پوچھنے آیا ہوں۔ انہوں نے سہولت سے انکار کر دیا۔ چندا کرتی ہوئی تندور پہ چڑھی اور دیوار کود کر اپنے گھر میں اتر گئی۔ یہ بھی اچھی کہی، مہینوں بعد شکل دکھانے آ گیا۔ کسی دن اعلان سنتا کرم الہی کے مرنے کا اور پھر افسوس کرتا کہ کئی دنوں سے خیریت پوچھنے کا سوچ رہا تھا، بس قسمت نے موقع نہ دیا۔ کرم الہی انتہائی جذباتی ہو کر بولا تھا۔ ان کے لبوں پہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس طرح کی باتیں کیوں کرتا ہے؟ تو ابھی نوجوانوں سے زیادہ طاقتور اور تندرست ہے۔ یہ بات تو غلط نہیں ہے، مگر عزیزوں کا بھی کوئی حق بنتا ہے کہ نہیں؟ بس چچا کیا بتاؤں، وقت ہی ایسا آ گیا کہ انسان کو اپنے لیے وقت نکالنا بھی میسر نہیں۔ ذمہ داریاں اتنی ہیں سر پہ۔ روز سوچتا تھا آج عمل کرنے کا موقع ملا۔ وہ اس کے شکموں پہ گہری سانس بھر کے گویا ہوا۔ کرم الہی نے ناراضی چھوڑ کر اس بات میں سر ہلایا، بھلے وہ اس بات سے متفق نہ تھا۔ چل تیری مہربانی، یہ بتا تیرے لڑکے کا کام کیسا چل رہا ہے؟ ابھی کوئی پکی جگہ کام تو نہیں ہے، مگر اللہ کا شکر ہے کہ کسی نہ کسی جگہ کام مل ہی جاتا ہے۔ کہہ رہا تھا جلدی کسی جگہ کام بن جائے گا، پھر مشکل آسان ہوگی۔ بیٹی کا فرض ادا کر رہا ہوں، اللہ کے حکم سے سارے کام بہترین ہو جائیں گے۔ ماشاءاللہ، بس دعا کیا کر۔ باہر جا کر بھی پیسے ٹالی کے پیڑ پہ تو اگتے کہ تو توڑتے جاؤ، آہستہ آہستہ قدم جما لے گا۔ کرم الہی نے سنجیدگی سے سمجھداری کا مظاہرہ کیا۔ انشاءاللہ، تیری بھی مہربانی چچا، تو نے ہماری مدد کی، ورنہ اتنے پیسے میرے پاس تو جمع نہ تھے۔ مظفر جلد تیرا احسان اتارے گا۔ احسان کیسا؟ میرا اپنا بچہ ہے، تو مجھ سے غیروں والی باتیں نہ کیا کر۔ اس نے خفگی سے کہتے ہوئے اپنا ہاتھ ان کی ہتھیلی پہ رکھا تو ابا بری طرح چونکے۔ ارے تجھے تو بہت حرارت ہے، پھر سے بخار ہو رہا ہے کیا؟ وہ فکر مندی سے بولے اور کلائی چیک کی۔ رہنے دے یار، یہ تو آئے روز کا عذاب ہے، بڑھاپے کا روگ۔ وہ بہت بیزار لگ رہا تھا تب بھی بول گیا، ورنہ اس کی زبان سے لفظ بڑھاپے بہت کم سنا جاتا تھا۔ پہلے بتانا چاہیے تھا، تجھے ڈاکٹر کے پاس لے چلتا ہوں، خیال نہیں رکھتا نا اپنا۔ اس کا بدن بری طرح تپ رہا تھا، محسوس کر کے ہی انہیں تشویش ہوئی۔ اس عمر میں کہاں سکت ہوتی ہے اپنا خیال رکھنے کی؟ اللہ نے نہ اولاد دی اور نہ خیال رکھنے والی، جو تھی وہ تو وقت سے پہلے ہی۔ اتنا نہ سوچا کر۔ اس کی محرومی محسوس کر کے وہ نظریں چرا گئے۔ دل میں افسوس سا ہوا تھا۔ کرم الہی مسکرانے لگا۔ اب کیوں دل برا کرتا ہے؟ کہا تو تجھے بھی تھا کہ میری تنہائی کا خیال کر لے، تیری دھی بھی خوش رہتی، زمین پیسہ۔ چچا، ابا نے بہت تحمل سے اسے ٹوکا۔ چند لمحے پہلے والی کیفیت کا اثر تھا، ورنہ پہلی بار کرم الہی کی ایسی بے تکی بات کا بہت ناگواری سے جواب دیا تھا۔ ہاں بس بس، زیادہ زنانیوں کی طرح کڑوے منہ نہ بنا، صرف بات کرو، منتیں کرنے والا میں بھی نہیں۔ کرم الہی کو بھی غصہ آ گیا۔ کتنی بار تجھے کہا ہے ہر بات کرنے والی نہیں ہوتی، کب خیال کرے گا تو؟ وہ قدر نرمی سے بولے، شاید پہلے شخص تھے جو کرم الہی کی گڈ بک میں تھے۔ کرم الہی ان کی کوئی بھی بات سن لیتا تھا۔ ہمدردی کی بیماری بھی تو تجھے لاحق ہو رہی ہے،
चल हट परे, मुझे झूठी फ़िक्र नहीं चाहिए। वो हाथ छुड़ाते हुए बोला, तो मैं कर रहा हूँ ना तेरी खिदमत, उठो डॉक्टर से दवाई लेकर आते हैं। किसी दिन अस्पताल क्यों नहीं जाता? सेहत दिन-ब-दिन गिरती जा रही है। वो सहारा देकर उठाने लगे, करम इलाही राज़ी नहीं था। मैं कहीं नहीं जा रहा, अस्पताल की दवाई में तो पानी ज़्यादा भरा होता है, ख़ाक असर नहीं होता। मेरी तो ये रोज़ के रोग हैं, खुद ही जान छोड़ जाएगा एक दिन। रात को तकलीफ़ बढ़ जाएगी, चचा ज़िद ना कर, मैं आ ही गया हूँ तो ऐसी हालत में छोड़कर नहीं जा सकता। खुद चलकर खबर लेता हूँ हकीम की, हिम्मत कर। वो इन्हें सहारा देकर खड़ा करने में कामयाब हो गए। करम इलाही की मज़ाहमत भी दम तोड़ गई। उसे वाक़ई इस वक़्त देखभाल की अशद ज़रूरत थी। हाकिम के चहार सुए खामोशी लिपट गई जो अजीब सा शोर करती थी। सदाम को अपनी जिंदगी की परवाह थी, उसे अपना हक याद था। ताजवर को अपनी जातियों ने निढाल कर दिया जबकि वो उसका मान टूटा था। गहरा यकीन, कोई ठोस चीज जो बुरी तरह टूट कर सिर्फ रेजा रेजा नहीं होती बल्कि बहुत अंदर तक घायल करती जाती है। वो हर एक से लड़ सकता था, अंधा यकीन रख सकता था सदाम पर, मगर आज तो खुद उसका यकीन अंधा हो गया था जब खुली आंखों ने वो मंजर जज्ब कर लिए जो पहले कानों के लिए तकलीफ का बायस बनते आए थे। अब कोई उसे सुनाने वाला नहीं था। किसी ने नहीं देखा कि हाकिम का यकीन खोटा साबित हो गया। वो किसी के सामने जवाब दे तो नहीं था, हाँ सिवाय खुद के। उसका दिल चाह रहा था कि वो भरम कायम कर ले, सदाम पर एक बार फिर यकीन। आखिर हर्जी क्या था? वो बात ऐसी तो नहीं कर रहा था कि वो इसे पर एतबार करना छोड़ दे, लेकिन उसके बावजूद कुछ था जो दिल में चुभता था और ताजवर की आवाज़ की बाज़गश्त हथौड़ी की सूरत दिमाग में बरसती थी। मौलवी हयात के आंसू, ताजवर की बर्दाश्त, मौलवी हयात की वफ़ात, हाकिम का बेरहमानापन। एक-एक मंज़र तरतीब से उसकी आँखों के सामने से गुज़रता जा रहा था। ज़िंदगी में बेसुकूनी पहले ही कम तो नहीं थी कि मज़ीद इज़ाफ़े होने चली आई। वो मुर्दा कदमों को घसीटता बाहर आया। वो बाहर आकर चारपाई पर औंधे मुँह गिर गया। वो इस वक़्त किसी का सामना नहीं करना चाहता था, उसे अपना सामना भी नहीं करना था। बहुत मुश्किल से अपने अंदर झाँकना, वो खुद से भी बेज़ार हो चुका था। हाँ, लेकिन उसकी फ़ितरत। सदाम आँखों पे बाजू रखे लेटा हुआ था। सदाम? हुँ? उसकी आवाज़ नींद से बोझल थी। रात भर जागने की गमाज़ सबा को आता पाकर बाजू हटा लिया। थोड़ी देर में चलते हैं वापस, आँख लग गई थी। वो सबा की उस अजनबी माहौल में बेचैनी की गर्ज से बोला। सबा उसके पास बैठती हुई एक अदा से मुस्कुराई। तुमसे किसने कहा मैं वापस जाने के लिए आई हूँ? वापस तो जाना है, हमारा ठिकाना कोई और है। उसकी बात नहीं समझा था। लेकिन ये भी तुम्हारा घर है, बल्कि तुम बड़े हो इस घर के, इस लिहाज से तो मैं अपने ही घर में हूँ। मुझे एहसास है कि यहाँ का माहौल साज़गार नहीं है। मैंने इस तरह से नहीं चाहा था, मुझे पहले से कुछ सोच लेना चाहिए था। सदाम का लहज़ा निहायत माज़रत ख़्वाना था, जबकि सबा के चेहरे पे फ़िक्र की कोई परछाई तलाशने पर भी नहीं मिली थी। मेरे लिए तो बचपन से ही माहौल साज़गार नहीं रहा, इतनी छोटी फ़िक्रें मत किया करो तुम। बड़ी तमानियत से कलाई में पड़ी चूड़ी घुमाने लगी। क्या कह रही थी ताजवर? अभी देर तक हंगामा करेगी। सदाम कड़वे लहज़े में बोला, चेहरे के खतूत खिंच गए। कह रही थी वो मान ही नहीं सकती कि तुमने मुझसे निकाह किया है। सबा ऐसे हँसी जैसे किसी मासूम बच्चे की बेवकूफ़ी पे लुत्फ़अंदोज़ हो रही हो। सद्दाम की कड़वाहट तमस्खुर में बदल गई। जैसे उसके मानने न मानने से हमारी सेहत पे फ़र्क पड़ेगा। हाकिम ने ताजवर का मुँह बंद करवा दिया है, लेकिन अब ज़ख्मी शेरनी है वो। ऐसे ही ड्रामे पहले भी करती आई है, कुछ हाथ नहीं आता उसके। सद्दाम मुतमईन और पुरसकून था, लेकिन सबा शायद उसे शेरनी नहीं कुछ और कहना चाहिए। वो गहरी निगाहें किसी गैर मरई नुक्ते पे गाड़े किसी और ही सिमत में पहुंची हुई थी। हमारी बला से तुम उसके हवाले से फ़िक्रमंद मत हो। सद्दाम देख नहीं रहा था, उसे किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं थी। सद्दाम, क्या हम यहाँ नहीं रह सकते, इस घर में? इतनी अचानक उस सरत से बोली थी कि सद्दाम को यकीन नहीं आया। ये तुम क्या कह रही हो? इस घर में मतलब क्यों? हैरानी के एहसास ने उसे उठकर बैठने पे मजबूर कर दिया। इससे कबल सबा ने कभी इस घर में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई थी और आज यकदम क्यों, क्या मैं इस घर में नहीं रह सकती? सबा उल्टा सवाल करने लगी। सवाल ये नहीं है, इस घर में ऐसा क्या है कि तुम अचानक यहाँ रहने की ख्वाहिश ज़ाहिर करो? यही कि इसे हम घर कह सकते हैं। यहाँ तुम्हारे सारे रिश्तेदार हैं, तुम्हारी बहनें आती हैं, तुम्हारी माँ है, वहाँ तो मैं अकेली रहती हूँ। बस इसलिए मैं यहाँ रहना चाहती हूँ। वो कुछ लाड से, कुछ ज़िद से मनवाने लगी। सद्दाम को उसकी हर अदा भाती थी। वहाँ तुम अकेली कहाँ रहती हो? क्या वहाँ मैं नहीं होता? वो मैनीखेज़ लहजे में कुछ जता गया। सबा की सुई कहीं और अटकी थी। तुम तो यहाँ भी होगे ना, बस समझो यही मेरी ख्वाहिश है। उसकी ज़िद पुरज़ोर थी। तुम तो कहती थी तुम्हें सिर्फ़ मुझसे मतलब है। एक रात ससुराल में गुज़ारती दिल बाँट लिया तुमने। वो शरारती अंदाज़ में छेड़ने लगा। सबा खिलखिलाई। तुम सही मतलब है, बाकियों को अपनाने में तो वक़्त लगेगा। तुम्हारी यही खुशी है तो यहीं रहो। हमें अपनी आँखों के सामने खुश देखे ताजवर, ताकि अपनी ही लगाई आग में खुद जलती रहे। सद्दाम ने नफ़रत से उसका ज़िक्र किया था। सबा को खुशी हुई। पूरे एतमाद के साथ वो उठी और दिन के उजाले में आ गई। उसके तसव्वुर में ताजवर थी। काम शुरू होता है अब, और मेरा इंतज़ार भी।
وہ خود سے مخاطب ہوئی، جو کچھ وہ حاکم اور تاجور کے درمیان دیکھ آئی تھی اور رائے گاہ نہیں جا سکتا تھا۔ تاجور کی آنکھوں میں جو کچھ لپکتی اسے نظر آئی، وہ اور کچھ بھی نہیں ہو سکتی تھی، ہاں سوائے بغاوت کے۔ پہاڑ میں دبا کوئی لاوا، کوئی سرکشی کی لہر۔ اس سے غلطی نہیں ہوئی، وہ بھانپ چکی تھی۔ تاجور نے اس کی نظروں میں اس کی کردار کشی کی تھی۔ وہ تاجور کو یہ بتائے بغیر تو نہیں رہ سکتی تھی کہ اس سے کیا غلطی سرزد ہوئی ہے، وہ بھی صورت میں جب حالات اسے موقع دے رہے تھے۔ تاجور نہیں جانتی تھی۔ صبا نام تھا اس کا اور اس نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پی رکھا تھا۔ مظفر بھائی کو کیا ضرورت تھی اتنا سارا کچھ؟ سمی بستر پہ بکھری چیزوں کو بار بار دیکھتی ہوئی افسوس سے کہہ رہی تھی۔ بستر پہ نئی چمچماتی ڈبوں میں پیک کچھ لفافوں سے نکلی چیزیں نظر آ رہی تھیں، خوش رنگ لباس، نازک سی پوچھ، آرٹیفیشل چوڑیاں، گولڈ کے جھمکے، جوسر مشین، استری، پھول بوٹوں والے کمبل۔ سمی کی جہاں تک نظر جاتی گئی وہ فکر مند ہوتی گئی۔ بہت پیارا ہے ہمارا بھائی، اسے بہنوں کا احساس ہے۔ ثانیہ ایک ایک کھول کر دیکھ رہی تھی، محبت سے، خوشی سے۔ سمی کو چپ لگ گئی۔ وہ کیا سمجھتا ہے بہنوں کو اس کا احساس نہیں ہوگا؟ میں نے کب ڈیمانڈ کی تھی؟ تمہارے ڈیمانڈ نہ کرنے یا انکار کرنے سے کیا ہو جائے گا؟ یہ تو دستور دنیا ہے۔ لوگوں کو دلہن سے زیادہ دلہن کا جہیز دیکھنے میں دلچسپی ہوتی ہے۔ بھائی سرخرو ہونا چاہتے ہیں، کوئی یہ نہ سوچے کہ ان کے ہوتے ہوئے۔ ثانیہ سمجھداری کا ثبوت دیتے ہوئے حقائق بیان کر گئی۔ وہ اب نہ جانے کس چیز کی طرف متوجہ ہوئی تھی کہ چپ کر گئی۔ ہمارا دنیا سے کیا لینا دینا؟ پتہ نہیں کتنے پیسے ضائع کیے ہوں گے۔ وہ افسردہ سی ہوئی۔ لو جی، ضائع کیوں؟ یہ تمہاری ضرورت کی چیزیں ہیں پگلی؟ ثانیہ نے گویا سر پیٹا۔ ضرورت موجود چیزوں سے بھی پوری کی جا سکتی ہے، جب گھر ایک ہو تو کیا پرانی کیا نئی؟ جی نہیں، نئی دلہن نئی چیزیں، اس نے رٹ لگائی۔ تم نہیں سمجھ سکتی۔ اس نے نظریں ہٹا لی تھیں۔ ثانیہ اپنا کام ترک کر کے کھڑی ہو گئی۔ مسئلہ کیا ہے بھائی؟ تمہیں تو خوش ہونا چاہیے نا، اور تمہارا چہرہ اتر گیا۔ وہ مصنوعی تیوریاں چڑھائے ڈپٹنے والے انداز میں تفتیش کر رہی تھی۔ سمی گہرا سانس لیتے ہوئے بیٹھ گئی، آنکھیں زمین پہ کچھ کھوج رہی تھیں، آواز مدھم۔ مجھے بے جان چیزوں سے خوشی حاصل نہیں ہو سکتی۔ تو پھر تمہاری خوشی کس میں ہے؟ ثانیہ نے اسے بولنے کا موقع دیا۔ مظفر بھائی خود بھی تو آ سکتے تھے، یہ چیزیں بھجوانے کی بجائے۔ سمی کی بات پہ ثانیہ کے ہونٹ سکڑے۔ اوہ تو یہ بات تھی، اس نے خود کلامی کی۔ میں جانتی ہوں اس کے لیے وہاں حالات سازگار نہیں ہیں، وہ قدم زمانے کی تگ و دو میں ہے، اس نے اپنے لیے بہت کچھ کرنا ہے، اسے وقت بھی لگے گا، مگر جتنے پیسوں میں اس نے یہ سب خریدا، اتنے میں ایک ٹکٹ تو آ ہی جاتی۔ عملتاز پہ اترتی شام کی طرح سمی کے لہجے میں بھی کئی رنگ ملے جلے تھے۔ ثانیہ اس کی کیفیت سمجھ گئی۔ تم ٹھیک کہہ رہی ہو، مگر کیا ان کا دل نہیں کیا ہوگا؟ پردیس میں تو یہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں بہت محسوس ہوتی ہیں۔ ثانیہ نے نرمی سے اس کی بات میں اضافی کیا تھا۔ وہ فقط سر ہلا کر رہ گئی۔ بھائیوں کے ارمان بھی ہوتے ہیں بہنوں کو اپنے سائے میں رخصت کرنے کے، اور معین کے ساتھ تو کہتے کہتے وہ تھک کر خاموش ہو گئی۔ بڑے بڑے موقعوں پہ حالات کی سختیاں چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے کتنا ترسا دیتی ہیں، وہ سوچتی گئی۔ ثانیہ نے اس کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا تھا۔ ابھی تم نے خود کہا کہ پردیس میں کچھ بھی آسان نہیں ہوتا، وہ تو فی الحال وہاں اسٹیبل بھی نہیں ہو سکے، تو اپنی جدوجہد کو اس موڑ پہ چھوڑ کے وہ کیسے آ سکتے تھے؟ ثانیہ نے رسانیت سے اس کی توجہ دوسری طرف لگائی تو سمی نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ شاید تم ٹھیک کہتی ہو، مجھے یقین ہے وہ یہ چیزیں بہت خوشی سے خریدتے رہے ہوں گے۔ اب فون کریں گے تو تم اداس کرنے کی بجائے خوشی کا اظہار کرنا، پھر دیکھنا ان کی خوشی کتنی دو چند ہوتی ہے، محنت وصول ہو جائے گی۔ ہاں ایسا ہی ہوگا۔ سمی اداسی جھٹک کر مسکرا دی۔ ثانیہ نے بھی سکون کا سانس لیا۔ اور میں بتا رہی ہوں، اس میں سے سب سے پیارا سوٹ میں لوں گی، دلہن کی اکلوتی بہن ہوں، دلہن سے زیادہ پیارا نظر آنا چاہیے۔ وہ ملبوسات پہ نظر دوڑاتے ہوئے شرارتی انداز میں بولی تھی۔ سمی ہنسنے لگی۔ اور یہ تو تم جانتی ہو، جو دلہن سے زیادہ پیارا نظر آنا چاہے وہ… چپ، کچھ بھی آگے مت بولو۔ وہ بری طرح جھمک گئی اور سمی کو اچھی طرح گھورا۔ سمی کی جواب سے پہلے اماں ان کی جانب آتی نظر آئیں تو وہ خفا سی ہوتی ہوئی چلتی بنی۔ سنبھالیں اپنی بیٹی کو، اداسیاں پھیلائے بیٹھی ہے۔ مظفر نے کتنی محبت سے یہ سب بھیجا ہے، ایک ایک چیز قیمتی۔ ان کے لہجے میں مٹھاس تھی۔ بیٹی کی پسند پہ فخر سمیوں نے دیکھے گئی۔ شادی کا خرچ الگ اس سے پہ پڑے گا، مجھے بس فکر ہو رہی ہے۔ وہ دھیمے لہجے میں بولی تو اماں نے پیار سے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرا۔ کرنے دو اسے، بھائی ہے تمہارا اور بھائی ہی کرتے ہیں۔ میرے کچھ کہنے سے پہلے اس نے ذمہ داری کا ثبوت دیا، کتنی محبت کرتا ہے وہ تم سے۔ اللہ پاک اسے ہمیشہ سلامت رکھے۔ سمی نے دل سے دعا دی تھی، اماں نے دل سے آمین کہا۔ وہ اٹھ کر چلی گئیں تو سمی ایک ایک چیز ترتیب سے اٹھانے لگی کہ احتیاط سے اندر رکھ دے۔ اسی وقت نوشابہ بھاگتی اس کے پاس آئی۔ میں یہ سامان رکھ دوں؟ تائی جی کے سلوک کے باوجود بچوں میں بہت خلوص تھا۔ سمی نے اس کے بھرے بھرے گالوں پر انگلیاں مسکی۔ تم کھیلو، میں کر لیتی ہوں۔ آپ کا موڈ اچھا ہے نا؟ وہ نہ جانے کیوں پوچھنے لگی۔ سمی کو ہلکی سی حیرانی ہوئی۔ ہاں تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ وہ متوجہ ہو گئی۔ معین بھیا پوچھ رہے ہیں کہ تمہاری سمی باجی کا موڈ اچھا ہوا کہ نہیں، وہ بتا کر پیچھے دیکھنے لگی۔ سمی کی الجھی نگاہیں بھی اس کے تعاقب میں پیچھے کو گئیں۔ معین اپنے کمرے کی چوکھٹ میں کھڑا تھا، نہ جانے کب سے، شاید اسے دیکھتے ہوئے یا کچھ سوچتے ہوئے۔ اس کے چہرے پہ نرم نرم سے تاثرات تھے، یقیناً مسکراہٹ کی چھایا۔ سمی نے فوراً نظریں جھکا لیں، دل خوشگمانیوں کی لے پہ دھڑکا۔
جب سے شادی کا ذکر دوبارہ سے چھڑا تھا، وہ اپنا وہم تصور کر رہی تھی کہ معین کے رویے میں بدلاؤ آ گیا ہے، لیکن نہیں، یہ صرف اس کا وہم تھا۔ وہ یقیناً ان دونوں کے رشتے کو لے کر سوچ رہا تھا اور اسے اس رشتے کی فضا میں کچھ تبدیلیاں کرنے کی ضرورت محسوس ہو رہی تھی۔ سمی کپکپاتی مسکراہٹ کے ساتھ سامان سمیٹنے لگی۔ اس کے ذہن میں شمائلہ کو کہی اپنی باتیں گونجنے لگی تھیں۔ سردیوں کی شام میں اتنی مختصر آنے لگی تھیں کہ پلک جھپکتے ڈوب جاتی۔ حاکم جانوروں کی چارہ ڈال رہا تھا۔ تاجور باڑے میں آئی تو آگے بڑھ کر باہر کو کھلنے والا دروازہ بند کر دیا، پھر جھاڑو اٹھا کر احاطے کی صفائی کرنے لگی۔ رات کو جانور اندر باندھنے کے بعد صفائی صحن کی کر دی جاتی تھی کہ صبح کو صاف ستھری جگہ پہ باندھ کر حاکم دودھ نکالتا تھا۔ یہ روز کا معمول تھا، پھر بھی حاکم نے ایک نظر بھر کے اسے دیکھا تھا۔ میں نے تمہیں آواز تو نہیں دی، میں کر لوں گا۔ حاکم کی آواز پہ لمحے بھر کو تاجور کا ہاتھ تھما، پھر اسی رفتار سے شروع ہو گیا۔ یہ میرا کام ہے، کسی کی بلانے یا نہ بلانے سے کیا فرق پڑتا ہے، پہلے بھی میں ہی کرتی ہوں، لیکن آج اس کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ سنجیدگی سے بولا۔ تاجور پہ کچھ اثر نہیں ہوا۔ آج کون سی نئی بات ہو گئی ہے؟ وہ تیزی سے کچرا ایک طرف سمیٹتی جا رہی تھی۔ یہ بات مجھے تم سے پوچھنی چاہیے، تمہارا رویہ کہہ رہا ہے کہ آج کوئی نئی بات ہو گئی ہے۔ حاکم نے اس کی بات پکڑ لی۔ تاجور نے بہت دقت کے بعد خود کو ہنوز پرسکون رکھا تھا۔ سوال آپ نے کیا ہے، جواب میری طرف سے بنتا نہیں۔ میرے لیے سب معمول کی بات ہے، کوئی بڑی بات نہیں۔ لیکن تمہارے چہرے پہ صاف لکھا ہے یہ سب تم اپنی مرضی سے نہیں، جبرن کر رہی ہو۔ حاکم اسے غور سے دیکھ رہا تھا۔ تاجور کے حلق میں کچھ اٹک گیا۔ میرے چہرے کو شاید بے بسی کی داستان سنانے کی عادت ہو گئی ہے، جب ہی ہر کوئی لطف لینے کے لیے اپنی مرضی کی کہانی بنا لیتا ہے۔ اس کے جواب پہ حاکم نے ایک گہری سانس خارج کی۔ تاجور کوئی عام نہیں تھی، وہ ہمیشہ بہت مشکل ثابت ہوتی تھی۔ تم سمجھتی کیوں نہیں ہو؟ میں نے تمہارے چہرے پہ بے بسی دیکھنے کے لیے یہ نہیں کیا۔ تم خود کو خود ہی تکلیف دے رہی ہو تاجور۔ چیزیں اتنی پیچیدہ نہیں ہوتی جتنی ہم انہیں اپنی ضد اور ہٹ درمی کے ہاتھوں کر لیتے ہیں۔ وہ کچھ جھنجھلا کر اور لفظ لفظ پہ زور دے کر کہہ رہا تھا۔ تاجور مسکرا دی۔ جس کی زندگی میں تکلیف لکھ دی گئی ہو، پھر وہ اسے کسی اور سے مل رہی ہو یا خود اپنے آپ سے، کوئی کیا کر سکتا ہے؟ یعنی تم اپنے فیصلے پہ قائم رہو گی؟ میں نے کوئی فیصلہ کیا ہی کب ہے حاکم؟ وہ بیٹھے بیٹھے سر اونچا کر کے اس لمبے چوڑے مرد کو دیکھنے لگی۔ میری زندگی کے سارے فیصلے تو آپ کے ہاتھوں ہوتے آئے ہیں۔ میں تو وہ بے جان چیز ہوں جس کے اف کرنے کی بھی کوئی اوقات نہیں ہے۔ وہ بھی اس لیے کہ تم مجھے غلط سمجھتی رہی ہو۔ میں نے جب بھی کوئی بات کی ہے، تم نے سرے سے میری ہی مخالفت کی۔ اگر تم نے کبھی سچے دل سے میری کسی بات کو تسلیم کیا ہوتا تو تمہیں یہ شکوے شکایتیں نہ ہوتی۔ مگر تاجور، تمہیں میں نہیں سمجھ سکتا۔ وہ افسوس سے نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ تاجور کے چہرے پہ اس سے دو گنا افسوس امڑ آیا۔ میں نے کب آپ کی بات نہیں مانی؟ ابھی بھی آپ کے منہ سے یہ بات ماننے اور تسلیم کرنے میں فرق ہے۔ تم مجبور ہو کر مان لیتی ہو، مگر تمہیں غلط تو ہمیشہ میں ہی لگ رہا ہوتا ہوں۔ ایسی بات ہے تو تاجر خواہ مخواہ ہنستی۔ میں کبھی آپ کی امیدوں پہ پورا اتر ہی نہیں سکتی۔ ہماری زندگی اسی طرح چلنی ہے۔ وہ اب منہ موڑ کر دوسری سمت صفائی کرنے لگی تھی۔ حاکم کچھ دیر اس کی پشت کو تکتا رہا۔ تم خوش تو نہیں ہو؟ تاجور نے حاکم کی بات سنی۔ کتنی ہی دیر اسے کچھ بولا نہ گیا۔ میری خوشی کی پرواہ کس کو ہے؟ اس نے خود کلامی سے کی تھی، مگر حاکم نے سن لیا۔ اسے اس درجے کی ناشکری سخت ناگوار گزرتی تھی، پھر بھی نہ جانے کیوں چپ رہ گیا۔ جس دن تم اپنا دل کشادہ کرو گی، خوشی اتنی مشکل نہیں رہے گی۔ آپ ٹھیک کہتے ہیں، تاجور نے حکم عدولی نہیں کی۔ حاکم اتنی روکھی گفتگو سے اکتا گیا اور اکتا کر اس کے ہاتھ سے جھاڑو لے لیا۔ جاؤ جا کر بچوں کو دیکھو، یہ کام ہو جائے گا۔ تاجور اب کی بار ہاتھ جھاڑتی ہوئی بے آواز قدموں سے اندر کی جانب بڑھ گئی۔ ہاتھ دھو کر وہ بچوں کے کمرے میں گئی۔ پھر حمیدہ کو ایک نظر دیکھنے کے بعد صبا کے کمرے کا بلب جل رہا تھا، مگر دروازہ بند تھا۔ صدام نے اپنے ڈیرے پہ کسی نوعمر لڑکے کو رکھ لیا تھا جو اس کی غیر موجودگی میں کھیتوں اور جانوروں کی حفاظت کرتا۔ وہ اب زیادہ تر گھر پہ ہی پایا جانے لگا تھا۔ یہ تو حاکم نے بھی محسوس کر لیا تھا، جو بہانہ بختاور کی ہوتے ہوئے صدام کے لیے کارگر تھا۔ وہ صبا کے آتی بڑی آسانی سے ہوا ہو گیا۔ تاجور کے چہرے پہ ایک تلخی سی بکھر گئی۔ حاکم عشاء ادا کر کے آیا تو تاجور کھانا گرم کر کے لے آئی۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ اسے کھانا رکھ کر واپس پلٹتا دیکھ کر حاکم نے آواز دی۔ تاجور گہرا سانس بھر کر پلٹی۔ کچھ چاہیے؟ نہیں، بیٹھو تم یہاں۔ کلائی تھام کر اس نے چارپائی پر سامنے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ وہ چپ چاپ بیٹھ گئی۔ کھانا نہیں کھاؤ گی کیا؟ وہ اس سے پوچھنے لگا۔ وہ دونوں کبھی ساتھ کھانا کھاتے تھے، ورنہ تاجور اس کا کھانا ختم ہونے تک سامنے ضرور بیٹھی رہتی تھی۔ نہیں، میں کھانا کھا چکی ہوں، تاجور نے عام سے انداز میں جواب دیا۔ حاکم کو نہ جانے کیوں بے یقینی کا سامنا کرنا پڑا۔ میرے آنے سے پہلے؟ اسے برا لگا تھا۔ تاجور اس کی طرف دیکھے بغیر بولتی گئی۔ جی، میں نے مغرب کے بعد کھا لیا تھا، اس وقت بھوک نہیں ہے، پھر بچے بھی اس وقت تنگ کرتے ہیں۔ آپ کھا لیں، میں دودھ گرم کرتی ہوں۔ وہ آہستگی سے اٹھ کر قدم قدم چلتی باہر آ گئی۔ اسی وقت صبا خان کے کمرے کا دروازہ کھلا۔ وہ دوپٹہ ٹھیک کرتی ہوئی تاجور کے پاس آئی۔ تاجور، صدام کے لیے کھانا دے دو۔ تحکمانہ لہجہ تھا۔ تاجور کی بھویں تن گئی۔ تم سے کس نے کہہ دیا میں اس گھر کی ملازمہ ہوں؟ تاجور کے سرد لہجے نے صبا کو ایک دم ہوشیار ہونے پہ مجبور کر دیا۔ میں نے یہ کب کہا؟ میں تو کھانا مانگ رہی ہوں۔ وہ ایک نظر حاکم پہ ڈال کر مظلوم سی بن کر بولی۔
कौन सा खाना? मैंने तो तुम्हें कोई खाना बनाते नहीं देखा। और अगर बिलफर्ज तुमने बना ही लिया है तो मुझसे क्यों तलब करी हो? बावर्ची खाना तुमने देख ही रखा है। वो बेमरवती से दो टोक अंदाज में बोल रही थी, सबा के गोया तबक रोशन हो गई। मैं क्यों खाना बनाऊंगी ताजवर? एक घर में अब दो दो चूल्हे जलेंगे क्या? खाना हमेशा तुम ही बनाती हो। सबा हैरत ज़दा लग रही थी। ताजवर को साफ ड्रामा लगी, नाटकबाज। बनाती थी, अब अपना और अपने शौहर का खाना तुम खुद बनाओगी। दोबारा ज़हन नशीन कर लो। तुम कोई नई नवेली दुल्हन नहीं हो। ना मुझे तुम्हारे चोंचले उठाने का कोई शौक है। मुझ पर पहले से बहुत ज़िम्मेदारियाँ हैं। मेरे कामों में हाथ बटाने की तो मुझे तुमसे कोई उम्मीद नहीं है, अलबत्ता अपने काम अब तुम खुद करना सीखो। सबा की आंखों में देखती वो चबा-चबा कर बोली थी। न जाने किसका गुस्सा था जो ताजवर की आंखों से झलक रहा था और अल्फाज से निकल रहा था। लेकिन हाकिम को ये सारी गुफ्तगू सुनता देखकर सबा को दिली खुशी महसूस हो रही थी। ताजवर, तुम मुझे पहले बता देती तो तुम्हें छोटा बनने की ज़रूरत ना पड़ती। मैं खुद सब देख लेती। वो धीरे से बोलना शुरू हुई मगर ताजवर ने उसकी बात काट दी। मुझे बड़ा बनने की ज़रूरत नहीं, कम से कम तुम्हारी निगाहों में। रहा सवाल दूसरा तो शौक से करो। तुम्हारे काम है, तुम्हें ही करने हैं। तो मैं कब इनकार कर रही हूँ? मैं तो बस सारा दिन अम्मा के पास बैठी रही। मुझे एहसास ही नहीं हुआ हम लोग तुम्हारी आंखों में यूं भी खल सकते हैं। सबा की आवाज़ में अफसुर्दगी सी घुल गई थी। ताजवर मुतासिर हुए बगैर सुकून से बोली, यही एहसास दिलाने के लिए ही तो मैंने तुम्हारा खाना नहीं रखा सबा। अब मुझे यकीन है कि तुम्हें अपनी जिम्मेदारी हमेशा याद रहेगी। वो सीने पे हाथ रखी मीठे से लहजे में गोया हुई थी। सबा के चेहरे पे कुछ लहराया। उसने दांत पीसे थे मगर उससे पहले कि वो कोई जवाब देती, खाना। हाकिम ताजवर का बर्तनों में लाकर रखा खाना सबा की तरफ बढ़ा रहा था। उसने शायद खाने को भी हाथ नहीं लगाया था। वो इसी तरह ढका हुआ था जिस तरह ताजवर रख के आई थी। मगर हाकिम भाई, मुझे भूख नहीं है, आप ले जाएं सदाम के लिए। उसने हाथ आगे बढ़ा दिए। सबा ने दोनों हाथों से ट्रे थाम ली। टिढ़ाई में इतनी तो थी वो। ताजवर सुन सी पड़ गई। हाकिम बिना एक लफ्ज़ कहे उन दोनों के बीच से निकलता हुआ बाहर चला गया। ताजवर शिकस्त खोर्दगी से लब काटती उसे देखती ही रह गई। मुझे बहुत अफसोस है ताजवर। सबा ने महजूज अंदाज में किया तो ताजवर की साकत पलकों में जुम्बिश हुई। तुम अपने साथ कितना बुरा कर रही हो। मुझे तुम्हारे अफ़सोस की ज़रूरत नहीं है, सुलगते लहजे में कहकर ताजवर ने रुख मोड़ लिया। सबा उतनी आसानी से जान छोड़ने वाली नहीं थी। अफ़सोस मुझे नहीं, तुम्हें करना होगा। बाखुदा तुम मुझसे पंगा लेकर अच्छा नहीं कर रही हो। तुम्हें अभी अपने पछतावों का एहसास नहीं है। उसका अंदाज़ मज़ाक उड़ाता हुआ मगर लहज़ा संगीन था। ताजवर ने तीखी नज़रों से उसे देखा। मैं तुम्हें पहले भी बता चुकी हूँ, मेरी नज़रों में तुम्हारी कोई अहमियत नहीं है। मैं तुमसे कोई पंगा नहीं ले रही हूँ। मैं तुम्हें यकीन दिला रही हूँ कि जिसके दम पर तुम यहाँ आई हो, उसी के दम पर सब कुछ करो। भूलना भी मत कि अपनी ज़िंदगी में मैं तुम्हें कोई मकाम दूँगी। जानती हो तुम मुझे कुछ नहीं दे सकती, सबा ने भरपूर यकीन से कहा। लेकिन ताजवर, तुम बहुत जल्द अपनी सबसे कीमती चीज़ खोने जा रही हो। मुझे धमकी दे रही हो? ताजवर हँसी और फिर हँसती चली गई। सबा ने उसके खामोश होने का इंतज़ार किया। वो हँसी बमुश्किल बीच में रोककर बोली थी, तुम अगर यहाँ आ ही गई हो तो तुम्हें लगता है अब ये तुम्हारा घर है और तुम उसे छीन लोगी। वाकई तुम ये सोचती हो कि मेरे लिए ये घर कीमती होगा? वो तंजिया निगाहें सबा पे जमा कर सवाल कर रही थी। सबा ने कुछ नहीं कहा, सिर्फ उसके चेहरे पे कुछ खोजती रही। तुम जो मर्जी कर लो, मेरे लिए इस घर में कुछ भी कीमती नहीं है, इसीलिए अपने खोखले अल्फाज अपने पास संभाल कर रखो। वो कहकर मजीद रुकी नहीं और निगाहें गलत डालकर अपने कमरे की सिमत पड़ने लगी। सबा की आवाज़ ने तेजी से उसका पीछा किया। किसी भी चीज़ की अहमियत का अंदाज़ा उसके छिन जाने के बाद होता है, यह एहसास मैं तुम्हें दिलाऊंगी। ताजवर बरामदे के आखिरी कोने पे जाकर ठहर गई। सबा खान वहां से जा चुकी थी। मिसले बहशत का बेदाग आसमान कबूतरों की उड़ान से ढका ढका लग रहा था। सूरज की नारंगी किरणों के हमरा कई रंग के परिंदे अपने आशियानों के रास्ते परवास कर रहे थे। ऐसे में आसमान के दामन पे परों की फड़फड़ाहट का शोर गूंज रहा था। दो कबूतर थक हार कर सिमी की छत की मुंडिये पे दो पल को आ बैठे तो शुमाइला ने अपना आंचल लहराकर उन्हें दोबारा से उड़ा दिया और फिर उन्हें फिजा में गुम होता देखकर हंसने लगी। कभी कभी दिल करता है काश हम परिंदे होते, बहुत खुशी के एहसास के तहत हल्के दिल के साथ पूरे आसमान की सैर करते और कितनी ही वादियों पे अपने खुशी के नक्श छोड़ते। वो बात फिर भी इतनी बड़ी लग रही होती है, ये दुनिया छोटी पड़ती मालूम होती है। वो दोनों चाय के कप हाथ में लिए छत पे वॉक कर रही थीं। सिमी का शुमाइला के घर आना जाना थोड़ा सा कम हो गया था। वजह उसके घर में अपनी मसरूफियात थीं। दूसरी तरफ शुमाइला भी अपने पहले ड्रामे पे काम कर रही थी, इसलिए बहुत कोशिश के बाद आज खुद चल कर आई थी। तुम्हारी खुशी को किसी की नज़र न लगे, तुम पहले भी तो मुझसे शेयर कर सकती थीं। मुझे मालूम है कि कोई बात तुम्हारे पेट में ठहरती नहीं जब तक मुझसे हज़ार ज़ाविये से उसको डिस्कस न कर लो। सिमी ने चाय का सिप लेते हुए मुस्कुराकर जवाब दिया। शुमाइला हमेशा से ज़्यादा खुश खुश उससे बहुत अच्छी लग रही थी। सच में यार, तुम्हारा ही आसरा होता है। ऊपर से तुमने दाखिला बंद किया हुआ है। अब मजबूरन मैं खुद ना आती तो शायद घर में ही किसी को पकड़ के मैंने बता देना था। बात के इख्तिताम पे दोनों एक साथ खिलखिलाकर हंस पड़ी। बेवकूफ़ लड़की, जिस तरह अब आई हो इसी तरह पहले भी तशरीफ़ ला सकती थी। सिमी ने उसे शर्म दिलाई मगर शुमाइला को शर्म नहीं आई।
या कोई फारिग नहीं बैठी मेरी जान। प्रिंट मीडिया आसान है, टीवी पे लिखने का हमारा तजुर्बा पहला है और सुनने में आता है कि बहुत दफ़ा एक चीज़ बार-बार लिखवाई जाती है, इसलिए मेरा ज़्यादातर वक़्त तो लैपटॉप के आगे गुज़रता है। जल्दी से ये आधा काम मुकम्मल होता कि तुम्हारी शादी की तैयारियाँ कर सकूँ। बाकी बाद में सही, सानिया ने तुम्हें बताया ही होगा। नहीं, वो शायद फ़ौरन वापस आ गई थी, मुझसे ज़िक्र नहीं किया तुम्हारी मसरूफ़ियत का, सिमी ने जवाब दिया। हाँ, सानिया कहाँ मसरूफ़ रहती है, वो भी कम-कम ही तुम्हारे काम से आती है। शमरेज़ उसका पूछ रहा था। शुमाइला ने नॉर्मल से लहजे में कहा। सिमी चौंक कर उसे देखने लगी। क्या? कि सानिया भी अब नज़र नहीं आती? तुम्हें तो पता है वो तुम दोनों का कितना पूछता है, 1-2 दिन तक गायब हो जाओ तो। शुमाइला मुस्कुरा रही थी। सिमी खामोश हो गई। शुमाइला के अंदाज़ से नहीं लग रहा था कि उसे शमरेज़ के जज़्बात का इल्म है। सिमी ने भी वक़्त आने तक खामोश रहने की में मसलहत जानी। खैर तुम अपनी बात करो। जिस खुशी में तुम आसमान का परिंदा बनने की ख्वाहिश कर रही हो, उसने मौज़ू बदल दिया तो शुमाइला को अपना मनपसंद किस्सा सुनाने का ख़्याल आया। हाँ, खिज़र ने मुझे चेन सेट गिफ्ट किया है सिमी। हम दोनों ने शानदार सा लंच किया और बहुत सारी बातें। शुमाइला ने हाथ फैलाकर खूबसूरत तासुरात के साथ कहा। उसके चेहरे पे बिखरे अनोखे जज़्बों के रंग उस नारंगी शाम में सिमी को मबहूत सा कर गए थे। वाओ! इसका मतलब है मेरा शक ठीक निकला। सिमी गहरी मुस्कुराहट के साथ बोली तो शुमाइला ने सवालिया निगाहों से देखा। कैसा शक? खिज़र तुम्हें किसी प्लान के तहत बुलाया था? मसलन कैसा प्लान? खिज़र ने तुम्हें प्रपोज़ किया? हा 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 नहीं। कोई इशारा या अपनी मोहब्बत का इज़हार? अपने साथ की यकीन दहानी? नहीं। शुमाइला की खिलखिलाहटें ऊँची होने लगीं। अच्छा फिर तो डायरेक्ट अपनी माँ को भेजने की इजाज़त ली होगी। ये भी नहीं हुआ। फिर तुम्हें अपनी माँ से मिलवाने तो नहीं ले आया? सिमी की आँखें फैल गईं। स्टॉप इट! सिमी के सवालात के साथ चेहरे के बदलते तासुरात देखकर शुमाइला की आंखों में हंस हंस कर पानी आ गया, जबकि सिमी अपने तमाम अंदाजे गलत हो जाने पे मुंह बनाकर बैठ गई। ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो फिर और क्या हुआ? तुम ही एक एक करके सारी बात बता दो भई, मुझे मजीद अंदाजे नहीं कायम करने। तुम भी तो सब्र नहीं है ना खामोशी से कुछ सुनने का। मैं तुम्हें वैसे भी बता ही देती। मैं कह रही हूँ ये सब कुछ नहीं हुआ क्योंकि ये सब होने की ज़रूरत भी नहीं थी। शुमाइला ने इंतहाई सुकून के साथ सिमी को उलझन में डाल दिया। वो कप नीचे रख के उसे घूरने लगी। क्यों भला इस चीज़ की ज़रूरत क्यों नहीं थी? मुझे तो अपने अंदाज़े गलत होने के पे अफ़सोस हो रहा है। भई बड़ा बेवकूफ़ है तुम्हारा खिज़र साहब, कम से कम कहानियों के हीरो तो ऐसे नहीं होते। वो मुँह फुलाकर बैठ गई। शुमाइला को ज़ोर से हँसी आई थी। शट अप सिमी! उसने बेवकूफ़ कहने पे उसकी मसनूई घूरी से नवाज़ा। खिज़र और मेरे दरमियान जो कुछ है वो जज़्बा महसूस होता है, हमें इज़हार करने की ज़रूरत नहीं है और खिज़र ने जिस चाहत से मुझे तोहफ़ा दिया और स्पेशल फ़ील कराया है, वो इसके प्रपोज़ करने से ज़्यादा कीमती है मेरे लिए और जानती हो सिमी, वो मेरे लिए सीरियस है। उसकी एक-एक हरकत से मेरे लिए बेपनाह मोहब्बत झलकती है। हमें लगता था वो सिर्फ़ हमारी कहानियों से मुतासिर हुआ है। ये सच है मगर वो मुझसे अब गहरी मोहब्बत करता है। शुमाइला ख़यालों में खिज़र का अक्स देख रही थी कि सिमी को उसका लहज़ा ख्वाबनाक लगा और ख़ुद वो मोहब्बत से चूर-चूर। वो धीरे से मुस्कुरा दी। ये तो बहुत अच्छी बात है प्यारी लड़की। हाँ यार, वो कुछ दिन तक बिज़ी है लेकिन मेरा किस तरह ख़्याल रखता है छोटी से छोटी चीज़ का और कोई भी कहानी पढ़ के इतने बारीक नुक्ते की तरफ तवज्जो दिलाता है कि आगे कहीं किसी कारी को कोई तशंगी महसूस ना हो। रोज़ मुझसे बात किए बगैर उसकी रात नहीं ढलती और सिमी अब उसने कहा है वो बहुत जल्द मुझे कोई सरप्राइज़ देगा और जानती हो वो सरप्राइज़? शुमाइला ने बात अधूरी छोड़ी और निचला लब दबाकर सिमी को देखा। वो जो बगैर उसे सुन रही थी पूछने लगी, हाँ, कैसे सरप्राइज़? वो यकीनन अपनी माँ को मेरे घर भेजना चाहता है। उसने मुझसे मदद की दरख्वास्त की है, तुम खुद सोचो उसके रिश्ते की सिफ़ारिश के अलावा भला उसे मुझसे और कौन-सी मदद चाहिए होगी? वो भवें उचकाकर सिमी से तायीद चाहने लगा। सिमी ने भी यकीन के साथ इस बात में सर हिलाया। हाँ, तुम ठीक कह रही हो शुमाइला, वैसे इतना भी बेवकूफ़ नहीं है, थोड़ी-सी रियायत के बाद हीरो बन ही सकता है। सिमी ने शरारत से कहा तो शुमाइला खिलखिलाकर हँस पड़ी। तुम ना मुझसे बुरी तरह पिटोगी। वाह! हम पर अब ये वक़्त आ गया। खैर मैडम वो तो अपने हिस्से का काम कर देगा, मगर तुमने क्या सोचा है? इससे पहले तो तुम्हें बात करनी होगी ना घर में या उसकी अम्मा की आमद के बाद खुद सोचोगी। तुमने अरेंज मैरिज का रंग देना है। यार मसला तो फ़कत एक ही है, अम्मी का इरादा पप्पो की तरफ है और अहमर का झुकाव भी मेरी तरफ किसी से ढका-छुपा नहीं है। मैं जानती हूँ कि अहमर और खिज़र का कोई मुकाबला नहीं है, खिज़र का पलड़ा बहुत भारी रहेगा। और बाबा को तो मैं जानती हूँ, वो मेरी मर्ज़ी तो ज़रूर जानेंगे। मुझे नहीं लगता खिज़र को इनकार हो सकता है। वो पूरे यकीन के साथ बोली थी, सिमी को उसका एतमाद अच्छा लगा। वाह भई खुशनसीब लोग। सिमी तुम खुश हो ना? आई मीन हम दोनों को एक साथ देखकर कहीं कुछ गलत तो नहीं होगा? वो ज़रा देर को संजीदा होकर दरियाफ्त करने लगी। सिमी उसकी फ़िक्र पे मुस्कुराई थी। मैं मुतमईन हूँ शुमाइला और अल्लाह ताला ने तुम दोनों का नसीब लिखा है तो कहीं कुछ गलत भी हुआ तो आखिर में सब अच्छा हो जाएगा। खिज़र और तुम बहुत खुश रहोगे। मैं चाहती थी कि अल्लाह तुम्हारी नसीब बहुत नेक करे और अब मैं खुश हूँ। तुम दोनों का कपल नज़र लग जाने की हद तक खूबसूरत होगा। तुम तो एक बहन की नज़र से देख रही हो इसलिए यही कहोगी। शुमाइला बुरी तरह झीम गई। सिमी की मुस्कान गहरी हुई। नहीं मैं सिर्फ बहन की नज़र से नहीं देख रही, जिस दिन तुम्हारी बात ठहर गई सब रश्क कर रहे होंगे इंशाल्लाह। शुमाइला ने दिल की गहराइयों से कहा और सिमी की बात सच हो जाने की दुआ की। थोड़े ही दिन रह गए। खिज़र के प्ले का काम ऑलमोस्ट मुकम्मल हो चुका है। मैं किसी दिन उसे स्क्रिप्ट दे दूँगी। वो यूनिवर्सिटी से फ़ारिग होगा तो उस पर बात शुरू करेंगे।
میں نہیں چاہتی سمی کہ اس سے پہلے کسی کو علم ہو جائے اور ہمارے لیے کوئی مسئلہ کھڑا ہو۔ جب بات سیدھے طریقے سے آگے بڑھے گی تو کوئی اچھائی کا راستہ ہی نکلے گا۔ شمالیہ سمجھداری سے کہہ رہی تھی، سمی نے اسے اتفاق کیا۔ تم صحیح کہہ رہی ہو، مجھے بھی یقین ہے کہ تمہارے والد اس رشتے کو کنسیڈر کریں گے۔ بس اپنی پھپھو والی سائڈ کو سنبھال لینا۔ رہی بات خضر کے پروپوزل کی، تو تم یہ بھی کہہ سکتی ہو کہ تمہاری خضر سے یونیورسٹی میں سرسری سے ملاقات ہوئی تھی۔ اس طرف شک نہیں جائے گا اگر تم راز رکھنا ہی چاہتی ہو تو۔ سمی نے اس کی بات میں اضافہ کیا تو شمائلہ سرشاری سے بال سمیٹ کر بولی، میں دیکھ لوں گی کہ حالات جس دھارے پہ ہوں گے کون سی بات ہمارے حق میں بہتر رہے گی۔ بہرحال تم اپنی طرف سے تیار رہنا میری لو سٹوری کے ٹوئسٹ کے لیے۔ کچھ بھی کبھی بھی ہو سکتا ہے۔ شمائلہ نے انگلی اٹھا کے سمی کو وارن کیا۔ سمی نے ہنسنے میں اس کا ساتھ دیا۔ میں آلریڈی تیار بیٹھی ہوں اور منتظر بھی تمہاری لو سٹوری کے نئے ٹوئسٹ کی۔ فی الحال تو تم اپنی شادی کی تیاریوں کرو نیک دل کے ساتھ۔ میں تمہارے لیے دعا گو ہوں۔ تم بتا رہی تھی کہ معین کے رویے میں تمہیں تبدیلی محسوس ہو رہی ہے۔ ہاں، میری جذباتی تقریر نے شاندار اثر کر دیا ہے۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ پہلے کی بات اور ہوتی ہے، شاید اسے احساس ہو گیا کہ میں کیا چاہتی ہوں۔ وہ نمی نمی مسکان کے ساتھ شمائلہ کو دھیرے دھیرے بتانے لگی۔ شمائلہ کے چہرے پہ پر اطمینان پھیل گیا۔ ویسے اتنا بھی برا نہیں معین، بعد میں تم مزید سیدھا کر دینا اگر مجھ سے ملنے میں کوئی پابندی لگائی ہو۔ ہاں ایسا نہیں ہے، تھوڑا سا غسیلا ہے مگر بات سمجھ بھی جاتا ہے۔ سمی ہنسنے لگی۔ چلو میری ٹینشن میں کچھ کمی آئی۔ میری انمول دوست کی زندگی میں ہر خوشی ہونی چاہیے۔ شمائلہ نے بہت لاڈ سے اس کے شانے پہ سر رکھ دیا۔ ڈوبتے سورج کی زرد کرنوں سے دونوں کے بال چمک رہے تھے۔ دونوں کی زندگیاں اہم موڑ پہ آ کھڑی ہوئی تھیں۔ ایک کی لو سٹوری شروع ہونے جا رہی تھی اور ایک کی الٹی گنتی شروع۔ اوئے ہوئے ہوئے، یہ آخری بات کیا کر دیا رائٹر نے؟ اچھا، مجھے اب یہاں پہ نا بہت وہ جو نہیں ہوتا الارم بجنا شروع ہو گئے ہیں۔ کچھ غلط ہونے والا ہے، غلط ہونے والا ہے سمی کے ساتھ، بہت غلط ہونے والا ہے۔ کہاں غلط ہونے والا ہے؟ خضر کی فرینڈ نگارش یا نگار جو بھی تھی، اس کے پاس سمی کا دوپٹہ ہے۔ وہ اس سے کچھ غلط کر سکتی ہے کیونکہ وہ ہے بھی فضول سے دماغ کی لڑکی۔ وہ خضر کو پسند کرتی ہے، اس کو لگتا ہے خضر اس کو پسند کرتے ہیں، تو وہ کچھ الٹا کر سکتی ہے۔ اور یہاں پہ بھی رائٹر کہہ رہی ہیں کہ اس کی الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے۔ ہائے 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 ہائے، اللہ خیر کرے۔ اچھا وہ تو سب ٹھیک ہے، اور یہ شمائلہ کی بھی چلو اچھی لو سٹوری چل رہی ہے۔ وہاں پر دیکھیں تاجور کی زندگی کے مسائل ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ اللہ جی، مجھے لگا تھا کہ اب شاید حاکم کو تھوڑی سی قدر آ جائے گی، اس کی زندگی تھوڑی سی سموتھ ہو جائے گی۔ نہیں، اب صبا خان آ گئی ہے۔ واہ، حاکم تو حاکم تھا ہی اپنی جگہ پہ، اب صبا خان بھی اسے بڑھ چڑھ کر آ گئی ہے اس کی زندگی اجیرن کرنے کے لیے۔ وہی پھر سازشیں ہوں گی، وہ ڈرامہ کرے گی، حاکم کے سامنے اچھا بنے گی، حاکم پھر تاجور کو برا بھلا کہے گا۔ یار یہ گھسی پٹی سٹوری سٹارٹ ہو جائے گی، اس سے نا مجھے ٹینشن ہونے لگ جاتی ہے۔ جب اچھے کردار کے ساتھ بار بار برا ہو رہا ہوتا ہے، بار بار ہو رہا ہوتا ہے، تو پھر مجھے بہت ٹینشن ہوتی ہے، اور ایسی سازشیں تو اتنی کوئی مجھے بری لگتی ہیں جس کی کوئی حد نہیں۔ تھوڑا سا اچھا لگا کہ حاکم کی تھوڑی تھوڑی عقل آئی ہے، پر میں نے کہا تھا نا کہ وہ کہے گا کوئی بات نہیں میرا بھائی ہے، اس نے شادی کر لیا، خیر ہے مرد ہے، تو اس نے اتنا کوئی بڑا ہنگامہ نہیں کیا، حالانکہ وہ کر سکتا تھا۔ اس کی اپنی لائف خراب ہو گئی صرف صدام کی اوپر یقین کرنے کی وجہ سے، لیکن بس جی، وہ نہیں کچھ بولا اپنے بھائی کو، اور وہ حمیدہ بیگم بھی بچ گئی۔ مجھے لگا تو مرنے والی ہے۔ چلو جی، یہ بھی صحیح ہے۔ یہ صبا خان کیا چیز ہے یار، اس سے اچھی بھلی مجھے ہمدردی ہونے لگی تھی کہ بیچاری کے ساتھ بچپن میں بہت برا ہوا، اس نے بہت برا ٹائم دیکھا۔ برا ٹائم دیکھا تو اب اچھا وقت آ گیا نا، اب اوروں کا وقت کیوں برا کر رہی ہے؟ نہیں بھائی، وہ تو صبا خان ہے، اس نے تو گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا ہے، وہ اب اس کے ساتھ برا کرے گی؟ بھائی وہ اپنے کمرے میں اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو بھی کر رہی تھی، اس کے ساتھ اتنا برا بھلا کچھ ہوا ہے تو وہ تو بولے گی ہی۔ تم اس کے کمرے میں گھس گئی ہو کہ یہ ایسے مت بولو ویسے مت بولو، اللہ کی بندی۔ چلیں جی، اب دیکھتے ہیں کیا کرتی ہے تاجور۔ ویسے تاجور نا جواب بڑے کھرے کھرے سناتی ہے، اگر سنائے تو پہلی بات ہے وہ اگنور ہی کر جاتی ہے، برداشت کر جاتی ہے، لیکن سناتی ہے تو پھر صحیح اگلا سوچنے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ ہاں سیکھ لو بھائی، اس سے لڑکیوں کلاسز لے لو، سسرال میں کام آئیں گے۔ اور کیا ہو رہا ہے؟ اچھا وہ جو نام تھا کرم الہی، وہ کیا کہانی چلا رہا ہے؟ اچھا اس نے نا اس کی جو چھوٹی بہن تھی اس کا رشتہ مانگا ہوگا، کیا نام ہے اس کا؟ سمن؟ نہیں یار، سمی کی چھوٹی بہن کا کیا نام ہے؟ ثانیہ، ہاں ثانیہ کا رشتہ مانگا ہوگا اس نے۔ بابے کو بھی شرم نہیں آتی، اتنا بوڑھا ہو گیا ہے۔ لیکن مجھے لگتا ہے نا ثانیہ کی اور اس کی بابی کی شادی ہو جائے گی، کیونکہ کہیں پہ ہم نے دیکھا تھا کہ ایک بوڑھا بابا کھانس رہا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ ایک جوان بیٹی ہوتی ہے، لڑکی ہوتی ہے، اور ڈاکٹر اسے کہتا ہے کہ یہ آپ کا باپ ہے، وہ کہتی ہے نہیں میرا شوہر ہے۔ تو شاید ایسے بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے یار، کچھ ہونے والا ہے، کچھ برا ہونے والا ہے، اور مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ قسط نمبر 9 ہے نا، ٹوٹل 23 قسطیں ہیں، تو مطلب 1-2 ایپیسوڈ کے بعد انٹرول آ جائے گا، اور ایک دم بہت کچھ ٹویسٹ ہونے والا ہے۔
دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میرا نیو چینل ہے بکس نریشن، اس کو آپ سبسکرائب کر دیں۔ بے شک کتابیں نہ سنیں، مجھے سبسکرائبرز چاہیے ہیں، اتنا تو آپ میرے لیے کر سکتے ہیں نا؟ اللہ حافظ۔